अस्सलाम वालेकुम, जुमा मुबारक। आप देख रहे हैं नया दिन। मैं हूं मोहम्मद शुएब और मैं हूं किरण आफ्ताब। और हम उमूमन आपको ये कहते हैं कि हमारे पास आपको बताने के लिए बहुत सारी खबरें, आपको देने के लिए, आपसे बात करने के लिए हमारे पास बहुत सारे मौज़ूआत हैं। और हमारी कोशिश होती है कि जो लोग परेशान हैं लाजमी उनका मसला आगे रखा जाए। एक तरफ पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल, दूसरी तरफ आम आदमी, खा वो किसी शोबे से ताल्लुक़ रखता है, खा वो कितनी ही मेहनत करता है अपने मामूलात ज़िंदगी को चलाने के लिए, अपनी ज़िंदगी की गाड़ी को खींचने के लिए, लेकिन हर तरफ से कभी कभी ऐसा लगता है सारे दरवाजे बंद हो रहे हैं और ये हवाएं भी हमारी मुखालिफ होती जा रही हैं। एक तरफ तो हमारा काश्तकार परेशान है, तेज़ हवाएं, झक्कड़, रेले, सैलाबी रेले, तुग़यानी, फसलें वक्त से पहले फल देने के बजाय ख़राब होती चली गई, आंखों में आंसू आते चले गए। और दूसरी जानिब है हमारा सनती शोबा, यहाँ तो लगा उल्टी हवाएं चल पड़ी। धागे की बरामद पर पुराने इक़दामात टेक्सटाइल सेक्टर के लिए तबाहकुन साबित हो सकते हैं। गैस बिजली के बिल्स में सब्सिडी दे दी गई थी, फिर रिफंड्स की अदायगी का मामला, इसीलिए तो जो बंद हो गई थी मिलें, जहाँ ताले पड़ गए थे वो चल पड़ी थी। अब एक बार फिर ये ताले लगेंगे ऐसा खदशा है। हुकूमत की जानिब से गैस की मद में सब्सिडी, बिजली की कीमतों में कमी, रिफंड्स की अदायगी, ये सब कुछ एक ताज़ा हवा का झोंका था। इसीलिए तो मजदूर खुश हो गया था, मिलें दोबारा चल पड़ी थी। लेकिन ताज़ा फैसला फिर से ताले पड़ेंगे, ऐसे खदशात पैदा हो गए। अगर ये कहा जाए कि यहाँ भी उल्टी हवाएं चल रही हैं तो गलत नहीं होगा। बिल्कुल, जिस तरह किरण आप रोजाना ही जब नया दिन का आगाज करती हैं बहुत से अच्छे मौज़ूआत डिस्कस करते हैं और आगे चलकर हम उस दिन भी वो डिस्कस करते हैं और आगे चलकर यानी जो हफ्ता आता है फॉलो अप्स भी लेते हैं उसके। तो इसीलिए आपको जो फीडबैक आता है वो भी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो हम आज कहेंगे शुक्रिया कि आप हमारा प्रोग्राम देखते हैं, आप हमें फीडबैक देते हैं। गुज़श्ता रोज एक इंतहाई हसास मामला नया दिन ने उठाया। हमने आवाज़ बुलंद की एक निजी यूनिवर्सिटी में असाइनमेंट से मुताल्लिक, क्योंकि नया दिन की ये खुसूसियत है कि हम उन इशूज़ पर बात करते हैं, उन इशूज़ को हाईलाइट करते हैं जिस पर कोई और बात नहीं करता। लेकिन सोशल मीडिया पर अगर कुछ लोग डिस्कस करते हैं कि इस मसले का ताल्लुक किस यूनिवर्सिटी से है, क्या कराची यूनिवर्सिटी से है, तो क्लैरिफिकेशन हम दे रहे हैं कराची यूनिवर्सिटी से बिल्कुल नहीं है। कल भी बार बार ये जिक्र हमने किया था कि एक निजी यूनिवर्सिटी है, पर डज इट मैटर कि कराची यूनिवर्सिटी से है या फॉर दैट मैटर किसी और यूनिवर्सिटी से है? इशू पर बात होनी चाहिए, असाइनमेंट के तरीकेकार पर बात होनी चाहिए। वही हमने की थी और शो में बार बार हम इसका जिक्र करते रहेंगे जब भी कहीं पर कोई ऐसा इशू लोकेट होगा। लोग बात कर रहे हैं कि आखिर वो तस्वीर क्या थी या पोस्टर्स क्या थे, अगर ऐसे होते तो हम आपको दिखा देते, लेकिन क्योंकि उस पर एक लिमिटेशन में बात हो सकती थी, उसी लिमिटेशन में हमने बात भी की, क्योंकि हमारा मकसद ये था कि हम उस इशू को इस तरीके से लेकर चलें ताकि उसके हल की तरफ जा सकें। एनीवेज, ऐसे बहुत से इश्यूज आते रहेंगे और हम उस पर आवाज उठाते रहेंगे और आप अपना फीडबैक हमें देते रहें। लेकिन आज नया दिन में आपके लिए है क्या, जानते हैं। तब्दीली सरकार की वफाकी काबीना में 8 माह बाद बड़ी तब्दीली, कारकर्दगी की बुनियाद पर वजीर आजम ने अहम वजारतों के कलमदान तब्दील कर दिए। क्या अब भी इमरान खान कहेंगे कि ना घबराएं? मॉनसून से पहले ही शदीद बारिशें, बड़े पैमाने पर तबाही, वक्त से पहले तूफानी बारिशों की क्या वजह है? क्या मॉनसून भी ऐसी शदीद बारिशें लाएगा? डिजास्टर मैनेजमेंट के इंतजामात पर भी सवालात उठ गए। सियासी मैदान के हरीफ मैदान में बनेंगे हलीफ। क्रिकेट वर्ल्ड कप से पहले बैनुल पार्लिमानी वर्ल्ड कप के लिए पाकिस्तानी अरकान कौमी असेंबली की तैयारियां, स्क्वाड में सिलेक्ट होने के लिए जान लगा दी। और अच्छे रिश्ते की तलाश के लिए कहां राबता किया जाए? अखबारात में जरूरत रिश्ता के इश्तिहारात से मदद लें या मैच मेकर एजेंसी से रुजू करें? नया दिन बताएगा कि अच्छा रिश्ता ढूंढने का सही तरीका है क्या। पायलट, इंजीनियर, डॉक्टर, ऐसे कई पुरकशिश रिश्ते आपका इंतजार कर रहे हैं। अगर आप सिंगल हैं अगर आप सिंगल हैं और रेडी टू मिंगल हैं और अगर आप अखबार पढ़ रहे हैं तो शायद दूसरी शादी का इरादा है
یہ ویسے اب انجوائے کرنا چاہتے ہیں آپ اخبار پڑھتے پڑھتے کہ لیٹس سی ایسا کیا ہے انٹرٹینمنٹ کا اخبار میں. تو ضرورت رشتہ کے اشتہار پڑھتے جائیے تو آپ جان پائیں گے کہ ایسے کون کون سے اشتہار وہاں پر ہیں جسے پڑھ کر آپ تھوڑا سا ہنس سکتے ہیں, تھوڑا سا مسکرا سکتے ہیں. بہت دلچسپ ہوتے ہیں جس میں انہوں نے اپنی ریکوائرمنٹس بتائی ہوتی ہیں. ریکوائرمنٹس تک معاملہ رہے تو اچھی بات ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. گوری چاہیے, پیاری چاہیے, لمبی چاہیے, موٹی نہیں چاہیے, اسمارٹ دکھنے والی چاہیے. لیکن کچھ رشتے ایسے ہوتے ہیں کہ ایک بیوہ خاتون کو رشتے کی ضرورت ہے اور پھر لڑکے کا روزگار, پھر اس کی املاک, یہ سب کچھ بھی ہوتا ہے. تو بس سمجھ میں نہیں آ رہا ہوتا کہ اس میں نا پلاٹ, گھر, سب کچھ لکھ دیں, کیا کیا لکھ دیں. رشتہ ہے یا زردہ ہے. اینی ویز اچھا کرن, یہ بھی آج کل بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ لکھا ہوتا ہے کیونکہ رمضان آنے والا ہے کہ رمضان سے پہلے رشتہ ہو جائے گا اور اس سے پہلے ہی جو ہے نا بارات بھی چلی جائے گی اور ولیمہ بھی ہو جائے گا. انہوں نے چٹ منگنی پٹ بیاہ کو بہت زیادہ آگے بڑھا دیا اور معاملات کو عید پر لے جا کے رکھ دیا. روزوں سے پہلے فائنل کرے, عید بعد شادی کر لے. یہ اتنا آسان ہے؟ یہ اتنا آسان ہے. مسز خان نے پہلے ہم نے تعارف نہیں کرایا, ان کے نہیں نے جواب دے دیے. تو مسز خان ہمیں جوائن کر چکے, میچ میکر ہیں. ویسے آپ اخبار اس طرح, وعلیکم السلام, اخبار پڑھتی ہیں تو آپ بھی ہنستی ہوں گی. یہ کس طرح کے رشتے لکھے؟ میں تو کبھی کوئی ایڈ نہیں دیتی. آپ نہیں دیتی؟ نہ ڈان میں, نہ جنگ میں, نہ کسی چیز میں نہیں. میں لوگ اس کی کروائی, اس کی کروائی, سب کہہ دیتے بھئی مسز خان کے ریفرنس سے ہوئی ہے. اس طرح میرے پاس تو رشتے مسز خان جو نام ہے اعتماد کا. اور میں دیکھتی ہوں کہ ایک وہ کیا نام ڈیورس یا ایک وڈو خاتون ہے, اس کی نام اتنی جائیداد ہے اور فوراً رشتہ کرنا چاہتی ہیں, یا پھر بریگیڈیئرز کا بیٹے ہیں, یا پھر ادھر یہاں پلیسڈ ہیں لڑکے, ان کی بیٹے ہیں. اچھا یہ جملہ مزے کا تھا نا کہ بریگیڈیئر کے بیٹے, یعنی اپنی کیا کوالیفیکیشن ہے یا خود کیا ہے یہ میٹر نہیں کرتا. اس طرح کے بھائی ہمارے پاس تو ایسے اس طرح کے اتنے رشتے اچھے ہوتے ہیں, مانا کہ سب اچھے پڑھے لکھے اچھی جاب سے. سٹارٹنگ میں کوئی اتنے بڑے کوئی بزنس مین بن جاتا ہے, سٹارٹنگ میں کوئی اتنا اس کے پاس ہوتا ہے. سٹارٹنگ میں تو ایک بچہ MBA CA وغیرہ کر کے اس کی ایک نارمل سی ایک سیلری ہوتی ہے. یہی کچھ ہمارے پاس تو ہوتا ہے. ان کے پاس پتہ نہیں یہ کیا لے کر بیٹھتی ہیں, کیا چورن بیچتی ہیں. مجھے کائنات ہے نمبر 1, اور ایک اور میرا نام نہیں آ رہا, وہ تو اس طرح کے رشتے بیچتی ہیں. مجھے تو لوگ بتاتے ہیں مسز خان ہم جاتے ہیں تو کہتے ہیں ان کے رشتے تو ہو گئے, وہ بلانے کے بہانے ہیں. وہ آپ کے آنے سے پہلے وہ تو اتنے رشتے آئے ان کے لیے, ان کا رشتہ ہو گیا. یہ ہوتا ہے, مجھے پتا ہے. لوگ مجھ سے آ کے ڈسکس کرتے ہیں مسز خان کے پاس بھی. میں نے کہا نہیں بیٹا, میرے پاس اچھے معقول رشتے ہوتے ہیں, اچھی فیملیز کے پڑھے لکھے لڑکے جو اب جنہوں نے لائف سٹارٹ کی ہوتی ہے. تو اخبارات ایک جگہ, اخبارات میں آنے والے اشتہارات ایک جگہ, اور دوسری جانب میرج بیورو. لوگوں کا بھروسہ میرج بیورو پہ ہے ابھی بھی زیادہ ہے, ایسے ہی ہے. ہاں ہے, لیکن ایسا جھوٹ تو نہیں بولو نا. ہم تو کبھی بھی نہیں یہ کہیں گے ہاں بھائی اتنا ویل اسٹیبلشڈ لڑکا اتنی 27, 28, 30 سال کی عمر میں. لیکن بھلے عمر کچھ اور نکلے اس کی, بھلے وہ بڑا نکلے, لیکن اس کو بتاتے کم عمر ہے. جھوٹ بھی بولا جاتا ہے. یہی لوگ بولتی ہوں گی. ہم تو بھائی چاہے 1-2 سال اوپر نیچے ہو جائے اس کی قسم نہیں کھاتے, لیکن ایک 28 سال کے بچے کو یا 35 سال کے بچے کو 28 نہیں بنائیں گے, یا 35-36 سال کے لڑکے کو 30 نہیں بنائیں گے. ایسا میرے پاس نہیں, چونکہ میرے پاس تو فارم ہوتا ہے, ID کارڈ دیکھ کر میں اس کی ڈیٹ لکھ دیتی ہوں. اچھا, اور یہ بھی بتائیے گا کہ ایک تو سچ کا یہ جو پہلا مرحلہ نا, اس میں سچ ہو گیا کہ بھائی اتنی سیلری ہے, ایسی عمر ہے, 1-2 سال کی آپ نے بات کی, ٹھیک ہے. اور دوسرا مرحلہ ہوتا ہے تھوڑی سی انکوائری کا. تو کیا اس معاملے میں آپ خاندانوں کے اوپر چھوڑ دیتی ہیں, یا پھر آپ یہ کہتی ہیں کہ نہیں میرا تو ایک نام ہے؟ نہیں, ہمارے پاس فارم ہوتا ہے, اس کے اندر سارا تقریباً سب کچھ, اس کی یہ سارا, اس کی عمر, اس کا فیملی بیک گراؤنڈ, تھوڑا سا فادر کیا کرتے ہیں, بچہ کیا کرتا ہے, کہاں جاب کرتا ہے, کیا سیلری پیکیج ہے, کتنے بہن بھائی ہیں, یہ انیشلی ساری انفارمیشن ہوتی ہے. باقی یہ سارا کچھ ہے یہ ہم لڑکے والی, ان کے پاس تو ان کے 2-3 رشتے ہوتے ہیں, وہ گھر جا کے معلوم کر لیتے ہیں, ان کا وزٹنگ کارڈ لے لیتے ہیں, چپ چاپ آفس سے پتہ کر لیتے ہیں کہ یہ اس نام کا بچہ ہے یا نہیں. تو جھوٹ نہیں اس میں اور اتنی ساری معلومات کے بعد بھی, ایک فارم پورا بھروانے کے بعد بھی آپ یہ نہیں کہتی ہیں کہ رمضان میں فائنل کر لیں, عید بعد شادی کر لیں؟ نہیں, یہ کبھی نہیں ہو سکتا. کبھی یہ 2 ہفتے میں بھی ہو سکتی, کبھی 2 مہینے میں بھی ہو سکتی, کبھی 2 سال بھی لگ سکتے ہیں. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے فیملیز پر. ابھی رات کو ایک خاتون کہہ رہی تھی مسز خان کتنی جلدی
करवा सकती, मैंने कहा ये अल्लाह पर है, मैं कभी भी कुछ नहीं बता सकती किस तरह के रिश्ते। मैंने कहा ये चीज़ स्टैग्नेंट नहीं रहती, ये चीज़ तो सर्कुलेट करती है, होता रहता, आता रहता, होता रहता, आता रहता, ये तो चलती रहती है। ये कैसे हम कहें ये तो फट, अगर ऐसे रिश्ते हो तो 4 दिन में इतनी लड़कियां होती हैं कि उनका तो 2 दिन भी ना ठहरे, वो तो फौरन शादी हो जाए। सही से। और जिस तरह मिसेस खान आप इश्तिहारों के हवाले से भी जिक्र कर रही हैं कि इश्तिहार नॉर्मली ऐसे होते हैं कि वो सिर्फ अट्रैक्ट करने के लिए होते हैं, ऐसी ऐसी बातें लिख देना कि सिर्फ आप चले जाएं ताकि लोग आ जाएं, ताकि लोगों को अट्रैक्ट कर लें। नहीं, हमारा तो ऐड ही नहीं आता। आप कोई भी अखबार देख लें, मिसेस खान का कोई ऐड नहीं है। अदरवाइज आप ये कहना चाहते हैं जो ऐड दे रहे हैं वो सब फिर झूठ पर मबनी है? बहुत मैक्सिमम। अदरवाइज जरूरत नहीं पड़ती ऐड की। तुम जंग को तो देखें, घर भी दे रहे हैं, कोठी भी दे रहे हैं, जरा सी लंगड़ी है लेकिन सब कुछ दे रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। अच्छा, एक बात बताइएगा, अभी तक आपने कितने रिश्ते कराए? कितने अरसे से आपका मैरिज ब्यूरो काम कर रहा है? हजारों, हर जगह, अमेरिका, कनाडा, इवन ऑस्ट्रेलिया, यहाँ वहाँ पे भी लोग आपके पास आते हैं, वो ये कहते हैं कि मैं यहाँ कराची में रहती हूँ और मुझे रिश्ता बाहर का चाहिए, हाँ, अब्रॉड का चाहिए। हाँ, कहती हैं आप कर देती हैं? देखिए, जो लड़के बाहर होते हैं उनको तो हम देते हैं रिश्ते, आगे उनका नसीब अगर हो जाए, लेकिन उनको ऑप्शंस भी देते हैं। इट्स नॉट नेसेसरी कि आपका बाहरी हो, आप अपना ऑप्शन खुला रखें। आपका पाकिस्तान में भी हो सकता है, आपका बाहर भी हो सकता है, लेकिन आप अपने दिमाग को खोलें। इतना सा अगर आप रिजिड रहेंगे और इतना रहेंगी तो फिर रिश्ता नहीं हो सकता। ऐसा होता है कि एक फैमिली आई और उन्होंने आपको डिमांड्स की इतनी लंबी लिस्ट पकड़ाई, लेकिन जब आपने थोड़ा सा काउंसलिंग की तो वो थोड़ी लिस्ट छोटी हो गई। ये होता है। समझ जाते हैं। अच्छा, और ये भी बता दीजिएगा कि कुछ मैरिज ब्यूरोज ऐसे हैं, वो कहते हैं इससे पहले कि हम आपकी बेटी या आपके बेटे का रिश्ता लगाएं, कुछ लोगों से आपकी मुलाकात करवाएं, यहाँ जरा रखिए 20, 25 या 15,000 रुपए। हाँ, अच्छा, एक बहुत मजे की बात बताऊं, और ये पैसे भी रिश्ते की एक मिसेस खान है, वो घरों में जाती है। मेरे पास तो खैर टाइम नहीं है रोड नापने का, ना मुझे रास्ते इतना आते हैं। वो कहीं भी हो और कहती PCHS में मिसेस खान की, या कभी असिस्टेंट बन जाती हैं या मेरी कजन बन जाती है, या कहती मैं भी तो टीवी पे आती हूँ। पता नहीं लोग, और फिर लोग बेवकूफ कोई दूसरी ब्रांच नहीं है, ये वाली मिसेस खान वो घरों में जाके मेरे नाम से रजिस्ट्रेशन करके 10-10, 15-15 हजार ले लेती है। कहाँ हो तुम लोग बच्चों, उठो। मिसेस खान किसी के घर ना जाती है ना किसी को भेजती है। अच्छा। मिसेस खान PCHS 5U ब्लॉक 6 में रहती हैं। 34547140। ये है 0307 236 9207 पे होती हैं। ये कौन आपको बेवकूफ़ बना रहा है? हर दूसरे दिन मिसेस खान आपने तो भेज दी थी, हमने रजिस्ट्रेशन करवा दी। मैंने कहा भाई मैं क्यों भेजूंगी किसी को, आप पहले फ़ोन तो कर लेती मुझे। और वो उस औरत के पास 2-3 नंबर है। फिर एक आदमी ने आकर मुझे कहा मेरी बेटी का मैंने करवाया, क्लिफ्टन से आया मिसेस खान, वो तो PCHS से आ गई थी, आप भी तो PCHS में। संगीन मसला बता रही है, मैरिज ब्यूरोज एक दूसरे का नाम लेके और पैसे बटोर लेते हैं। मैंने उसको फोन किया, उसने मुझे इतनी गंदी नंगी गालियां दी, इतनी गंदी कि मैंने बंद कर दिया। बड़ी फैशन मेरी तरह बाल और ग्लासेस लगा के, खूब लिपस्टिक लगा के गाड़ी में जाती हैं अपने शौहर के साथ। अच्छा जी। अच्छा, और बहुत कमा रही हैं। ओह नो, ऑनेस्टली भाई, हम तो आधी फीस लेते हैं, वो हमसे दुगनी फीसें घर से ले आती। कह रही मेरा पेट्रोल भी तो खर्च हुआ है, मैं तो 1 घंटे तक घूमती रही। जो अच्छा काम कर रही है, बाकी कोई मैरिज ब्यूरो अच्छा काम नहीं कर रहा। अच्छा काम क्यों नहीं कर रहा होगा? व्हाई नॉट? बहुत से लोग हैं जो कि देखें, अगर हम 60-70% कुछ ऑथेंटिक सही काम कर रहे हैं, क्या पता हमसे भी बहुत अच्छे होंगे लोग। तो ब्यूरोज आपस में कनेक्टेड नहीं होते, मैरिज ब्यूरोज अलग अलग ही काम कर रहे हैं। आपको पता है, एक मैरिज ब्यूरो वाली मिसेस खान, वो मिसेस खान है ही नहीं, वो पहले कराची में थी, एफिलिएटेड विद मिसेस खान इन कराची। तो आप लोग ऐसा नहीं सोचती कि भाई मैरिज ब्यूरो का भी नाम खराब हो रहा है? लोग अखबार के इश्तिहार पे तो भरोसा कर ही नहीं सकते, और अगर कोई किसी का नाम यूज करके रिश्ता लगाएंगी खातून या लगाएंगे मैरिज ब्यूरो, तो वो तो फिर इसका मतलब ये हुआ कि उस रिश्ते पर भी एतमाद नहीं किया जा सकता। भाई लोग तो कोई ना कोई बुरी बात होगी। वो शी इज अ वेरी फास्ट वुमन, यू नो, शी नोज हाउ टू मैनिपुलेट। किस तरह उसको मैनिपुलेट करेंगे? 2-3 उसके पास सेंस है। ये इस किस्म के लोग ना सिर्फ किसी एक शोबे में नहीं है, शहर के शहर, मुल्क के मुल्क ऐसे ही लोगों से ना भरे पड़े हैं कि जो आंख से यूं करके सुरमा चुरा ले। अब जरा हमें ये बताएं कि ये तो बड़ी पुरानी सी बात है कि अगर लड़की को देखना उसकी माँ को देखो। अब जरा हमें आप थोड़ा सा एक अच्छा सा टिप दीजिए, अगर लड़के को देखना हो तो फिर किसको देखे?
अच्छा लड़का, अच्छा लड़का, इसको देखें, इसको नहीं पर्स को तो देखें, ये तो बाद में आएगी। उसकी क्वालिफिकेशन देखें, उसकी बातचीत देखें, उसके घर का रख रखाव देखें, मदर को और फादर को जरूर देखें, क्योंकि उसका अक्स तो माँ बाप का अक्स तो बच्चों पे पड़ता ही है। जैसे वो उनकी वैल्यूज़ होती हैं, जो घर में तौर तरीक़े होते हैं, जो उनको समझाया जाता है, उस पर भी 50% लोग बच्चे अमल करते हैं। और 50% बच्चे किसको इमिटेट करते हैं? फ्रेंड्स को। फ्रेंड्स को देखकर वैसे बनते हैं। तो फ्रेंड्स में लड़कों को ज़्यादा जाना बंद करें। जो बाहर होटल खुले हुए हैं और ये कुर्सियां लगी हुई होती है 8 बजे के बाद और सिगरेट नोशी कर रहे हैं, सिर्फ चाय भी तो पी रहे होते हैं मिसेस खान। अम्मा अब्बा को पता ही नहीं होता कि सिगरेट में है भी क्या क्या नहीं है। बाहर से मजे उड़ाकर आते हैं और मुंह हाथ धोकर एक च्युइंगम डालकर ताकि खुशबू ना आए घर में आके बैठ जाते हैं। चाय पीने भी जाते हैं, सिर्फ सिगरेट पीने थोड़ी जाते हैं। नहीं, चाय घर में पी लो ना। हमारे जमाने में कहा हवाखोरी करनी होती है। नहीं, हवा 7 बजे हमारे जमाने में तो आ जाते थे। और हमारे आपके जमाने में मैरिज ब्यूरो भी नहीं होता थे। मेरी बेटी अपने बच्चों के साथ बहुत सख्त है। जवान बच्चे मेरी बेटी के हो गए, लेकिन वो इतनी लेट नाइट कभी अपने बच्चों को बाहर नहीं जाने देती। ये अच्छी बात है। लेट नाइट जाने से बच्चा खराब होता है। हर बुरे किस्म के लोग लड़के जो होते हैं लेट नाइट निकलते हैं। लेकिन आजकल तो देखें लड़के लड़कियां सब निकल रहे हैं बाहर, मूवीज देख रहे हैं, घूम फिर रहे हैं, यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स। अदरवाइज तो सिर्फ लड़कों पर क्यों ये बात? नहीं, देखिए एक बात, लड़कियों पर भी लाजिम है कि वो 7 बजे के बाद, माँ बाप 8 बजे तक मैक्सिमम, भी बर्थडे है, कुछ हो रहा है तो आजकल तो यूनिवर्सिटी की क्लासेस भी 8-9 बजे तक वो दैट इज अ डिफरेंट थिंग। वो उस पर मत जाए। आपकी 9 क्लासेस हो रही हैं, मुझे पता है। एग्जेक्टिव MBAs वगैरह को सैटरडे संडेज 10 बजे तक क्लासेस होती हैं, दैट आई नो। वो तो फिर आपकी क्लासेस होती हैं। ये तो फिर देखना है कि अगर रिश्ता देखने को आया कि आपका बच्चा 7 बजे के बाद घर से बाहर है या नहीं। साथ साथ लड़की के हवाले से नॉर्मली ये कहा जाता है कि एक किचन देखें, एक कमरा यानी वार्डरोब देखें, दोनों कितने अच्छे सेट हैं तो दैट डिटरमिन्स कि लड़की कितनी सुगड़ है। ये बिल्कुल बात सही है। और ऐसा हो भी रहा है? नहीं, कोई अब वार्डरोब तो नहीं, ऐसे तरीके से बाथरूम जाना है तो उसमें भी अंदाजा हो जाता है कि बेडरूम कितना साफ है। यानी रिश्ता जांचने के तरीके में कोई तब्दीली नहीं आई। लोग वैसे ही बहाने से जरा वॉशरूम बताइएगा किस तरफ है। अभी भी लोग ऐसे ही करते हैं। हाँ, और वैसी लड़की को ट्रॉली लेके आना पड़ता है। नहीं, अब वो ट्रॉली नहीं, अब लड़के ट्रॉली लेकर आते हैं। नहीं, कोई भी नहीं। बहन ले आए, माँ ले आए, नौकर ले आए, जरूरी नहीं है। और मैं लड़कियों को कहती हूँ तुम लोग मत लाया करो। ये वैसे अच्छा, ये ट्रेंड चेंज होना भी चाहिए, ये पैटर्न ब्रेक होना चाहिए। हो रहा है। अच्छा, लड़की को देखना है, उसका वार्डरोब देखना है, उसका किचन देखना है, उसका रहन सहन देखना है। लड़के को देखना है, उसके घर जाके क्या उसका वार्डरोब नहीं देखना, क्या उसका कमरा नहीं देखना कि कितना मैसी। वैसे मेरा वार्डरोब बहुत अच्छा होता है, मैं शादीशुदा हूं। ज्यादातर बहने अच्छे वाले भी होते हैं, अच्छे वाले भी होते हैं। उसका ये तरीका होना चाहिए। जूते वूते यूं तो नहीं फेंकता, मौजा इधर, जूता उधर, कपड़े उधर, ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। उनको तमीज़ सिखानी चाहिए। तरीका लड़कों को भी कि भाई जो जहाँ की चीज़ है वहाँ पे रख दो बस। और इतना क्या है कि आप वार्डरोब स्टिक करेंगे, ये वो वगैरह वगैरह, ये औरतों का काम होता है। लड़कों का क्यों औरतों का काम है? लड़का क्यों नहीं कर सकता? लड़के को कहा है ना, आप अपनी चीजें ढंग से जहाँ से उठाइए वहां तो रखे ना कम अज कम। आजकल तो लड़के खाना भी पकाते हैं, वार्डरोब भी सेट करते हैं, बहुत अच्छा खाना बनाते हैं। भाई सबसे अच्छे शेफ्स जो दुनिया में है वो मर्द ही है। बेशक, उसके हाथ में टेस्ट है। मेरे हस्बैंड खाना नहीं पकाता, लेकिन कभी सालों में एक दफा पकाएगा अच्छा बना ला तो कढ़ाई गोश्त, कढ़ाई कीमा, तो उसके हाथ में लज्जत। ये इनविटेशन कंसिडर किया जाए इसको। अच्छा, मुझे ये बताएं, ऐसा होता है कि लड़की वाले आए और उन्होंने ये डिमांड की हो कि लड़का अच्छा पकाता भी हो, लड़का अच्छा खाना भी बनाता, ऐसा नहीं होता? भाई फिर लड़की क्यों लेकर जा? कोई दिलचस्प वाकया ऐसा जिसमें लड़की वालों की डिमांड ऐसी हो? नेवर, ऐसी नहीं। लड़का तो कभी भी शादी नहीं करेगा क्या मुझे पकाने के लिए लेकर। और अब लड़कियों के लाइफस्टाइल में भी थोड़ी चेंजेस आ गई हैं, बहुत पढ़ती हैं, जॉब करती हैं, करियर उनकी प्रायोरिटी होता है। लड़कों में भी तो चेंज आई है ना। पहले हमारे जमाने में हमारे अब्बा उठकर री हमें, हमारी अम्मा ही उठती थी, बाहर ले जाती थी कि बाप ना उठे, सुबह ऑफिस जाना। आजकल तो लड़के पहले उठ जाते हैं, अरे बच्चा री पैम्पर भी चेंज कर देंगे सब कुछ। That's a beautiful thing. फीडर बना के फीडर भी बना देंगे। हाँ, मेरे हस्बैंड अपने जमाने में करते थे। रिक्वायरमेंट से चेंज हुई है, उनको मीट करना आसान है। दूध का टाइम नहीं हुआ, क्यों फिर से दे दिया? नहीं, रो रही थी ना फीडर। दोनों तरफ से जो रिक्वायरमेंट्स चेंज हुई हैं या कुछ जहाँ जहाँ बेहतरियां आई हैं, उनको मीट करना आसान है, उनको पूरा करना आसान है। देखिए कहीं ये नहीं होता कि लोग बहुत ज्यादा आगे जाके ख्वाब देख रहे हो, सोच रहे हो, कहीं बात बहुत जायज भी होती है।
بہت بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں, بعض باتیں بالکل جائز بھی ہوتی ہیں, لیکن یہ ہے جو عورت کا کام ہے وہ عورت پہ ہی اچھا لگتا ہے. لیکن جب وین یو آر ان پرابلم تو دونوں کو ساتھ مل کر جتنا ہو سکے میکسیمم دونوں مل کر کام. ہاں گاڑی کے دونوں پہیے ہیں, جب عورت کما سکتی ہے تو مرد بھی اس کو ہیلپ آؤٹ کر سکتا ہے. دا ہاؤس وائی ناٹ. تھینک یو سو ویری مچ, آپ ہمارے ساتھ تھی. اور جیسے کہ شعیب کہہ رہے تھے مسز خان نام ہے اعتماد کا, تو مسز خان نے آج ہم کو بتایا کہ کچھ لوگ ہیں کہ جو ان کا نام استعمال کر رہے ہیں, چشمہ لگاتے ہیں, میک اپ کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد میں پیسے بٹورتے ہیں, لیکن وہ ایسا بالکل نہیں کرتی. وہ جو رشتہ لگاتی ہیں بالکل اپنے بچوں کا رشتہ کرا رہی ہوں, بالکل ایسے کراتی ہیں. واقعی میں. اور میرے پاس ٹائم نہیں ہوتا, 4 فون بج رہے ہوتے ہیں, تو آج کل لوگوں کو بہت یہ ہے کہ مسز خان آپ ہمیں ٹائم نہیں دیتی. حالانکہ بڑی لمبی لمبی باتیں جب کرتی ہوں تو بیکاز میری تو کوئی بہن نہیں, بہو بھی الگ رہتی, بیٹی بھی, میں اکیلی ہوں, تو میں تو بڑی لمبی لمبی باتیں 8-8, 9-9, 10-10, 11, 12 بجے تک کرتی رہتی ہوں. دیکھیں آپ باتیں کرتی رہیں گے تو ہماری خبریں مس ہو جائیں گی. 3 خبریں ویسے مس ہو چکی ہے آگے کیونکہ ٹائم بہت کم ہے. تھینک یو مسز خان. اور جس طرح وقت پتہ نہیں چلتا, جب خواتین باتیں کرنا شروع ہو جاتی ہیں تو وقت کا پتہ نہیں چلتا. اینی ویز ورلڈ کپ کی بات کریں گے, اس کے لیے قومی ٹیم کا اعلان ہو گیا ہے. کوشش کی تھی میں نے. خصوصیات, لڑکوں کے کارنامے, میرے کارنامے, میں کچن میں کیا کرتا ہوں, یہ سب میں نے سنا, لیکن میں نے نہیں کہا کہ یہ بھی زیادہ باتیں کرتے ہیں. کھیل میں ذرا پیچھے ہوں, کرکٹ کوئی بات نہیں, وہ لوگ کہہ رہے ہیں خبر دیتے ہیں. چلیں پھر کرکٹ کی بات کر لیتے ہیں. ہاں کیونکہ ورلڈ کپ کے لیے قومی ٹیم کا اعلان ہو چکا ہے, لیکن اب بھی پاکستان کی ایک ایسی ٹیم ہے جس کا میگا ایونٹ کے اعلان ہونا باقی ہے. اور ہم بات کریں بین الپارلیمانی کرکٹ ورلڈ کپ کی, جس کے لیے پاکستانی ایم این ایز بھرپور تیاری میں مصروف ہے. ویسے کرن کتنا انٹرسٹنگ ہے نا, لڑتے ہیں لیکن وہاں پر اکٹھے ہوں گے. دیکھیں اگر کھیل میں ایسا ہو رہا ہے تو کچھ برا نہیں ہے. اسلام آباد میں بھرپور ٹریننگ کرنے والے ایم این ایز بھی چھکے چوکے لگانے کے لیے پرعزم میں پچ پر آنا چاہتے ہیں, گیم جمانا چاہتے ہیں. سیاسی میدان کے حریف کرکٹ میدان میں بنیں گے حلیف. ایوان میں جو ایک دوسرے کے خلاف بولے ہیں وہ کرکٹ میدان میں ایک ساتھ ہوں گے. ملک کے پارلیمنٹیرین انگلینڈ میں ہونے والے 8 ملکی پارلیمانی کرکٹ ورلڈ کپ میں شرکت کریں گے. 8 جولائی سے شروع ہونے والے میگا ایونٹ کے لیے اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر, ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری, محمد عالمگیر خان, علی نواز خان خوب جان لگا رہے ہیں. لیجنڈری کرکٹر مدثر نظر کی زیر نگرانی پارلیمنٹیرینز کا فائنل اسکواڈ ابھی تشکیل دینا باقی ہے, لیکن سخت محنت سے لگتا ہے کہ ایم این ایز کی دبنگ ٹیم برطانیہ میں سبز ہلالی پرچم لہرانے میں کامیاب ہو جائے گی. اچھی رپورٹ تھی لیکن لگ رہا ہے تھوڑی چھوٹی رپورٹ تھی, کچھ اور جاننا چاہیے. گفتگو نا, بات چیت کھلاڑیوں سے ہونی چاہیے. اور کیوں نہ ہو بھائی, ارکان پارلیمنٹ ہے, کرکٹ ورلڈ کپ سے پہلے تیاریاں کر رہے ہیں, تو کیسی ان کی تیاریاں ہیں ان سے بات کر کے جانیں گے. میں بات نہیں کروں گی, شعیب بات نہیں کریں گے, وہاب کامران گفتگو کریں گے. جی بہت بہت شکریہ شعیب اور کرن. یقیناً ہم سبھی جانتے ہیں کہ 30 مئی سے کرکٹ ورلڈ کپ تو شروع ہونے والا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور اہم ٹورنامنٹ بھی شروع ہونے والا ہے, اور وہ کرکٹ کی تاریخ کا غالباً پہلی بار یہ ٹورنامنٹ شروع ہوگا انگلینڈ میں ہی ورلڈ کپ کے ساتھ ساتھ. اور پارلیمانی کرکٹرز کے حوالے سے ایک ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا گیا ہے. 8 ممالک کی ٹیمیں اس میں شرکت کریں گی, یقیناً پاکستان بھی اس میں شامل ہوگا. اور اس وقت ہم شالیمار کرکٹ گراؤنڈ میں موجود ہیں, جہاں پر مختلف پارٹیز سے تعلق رکھنے والے ارکان قومی اسمبلی یہاں پر موجود ہیں. نیٹ پریکٹس کی جا رہی ہے. میں بڑا حیران ہوں سب کو دیکھ کر, کیونکہ بہت اچھی بالنگ بھی دیکھنے کو ملی ہے, بہت عمدہ بیٹنگ کا مظاہرہ بھی ارکان پارلیمنٹیرینز کی جانب سے ہو رہا ہے. تو عالمگیر صاحب اس وقت موجود ہیں میرے ساتھ, تحریک انصاف سے ان کا تعلق ہے, کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے. سر بہت شکریہ آپ کا. بالنگ کرتے تو میں نے آپ کو دیکھا, اور یقیناً اب ریڈی ہیں آپ بیٹنگ کے لیے بھی, تو یہ شوق کیسے, شروع سے یقیناً کھیلتے ہوں گے کرکٹ؟ میرا خیال ہے کراچی کا بچہ جو ہے کرکٹ کا شوق رکھتا ہے, اور ہاں یہ ضرور ہے کراچی میں گراؤنڈز نہیں ہیں, گلیوں میں کھیلنا پڑتا ہے, تو خیر شوق بھی ہے, اور یہ تو خیر ملک کے لیے کھیلنا ہے تو یہ ایک اعزاز بھی ہے. اچھا, کراچی میں مجھے بھی تھوڑا سا تجربہ ہوا کھیلنے کا. وہ فلیٹس کے بالکل درمیان میں جو پارکنگ کی جگہ تھی, وہیں پہ گاڑیوں کے شیشے بھی توڑتے ہیں, کھڑکیاں بھی ٹوٹتی ہیں, تو اس سے ہٹ کے اب یہاں پہ کرکٹ گراؤنڈ میں ایٹماسفیئر کتنا اچھا ہے, مارگلا کی پہاڑیاں ہیں, خوبصورت گراؤنڈ ہے, تو یہ تجربہ کیسا ہے؟ میرے لیے تو بہت نیا ہے اور بہت اچھا ہے, اور سیکھنے کو مل رہا ہے. اگین انشاءاللہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہاں سب چاہے اپوزیشن ہو چاہے کوئی بھی جماعت ہو, سب ایک پلیٹ فارم پہ ملک کے لیے کھیلیں گے, اور کوئی بھی کھیل ہوتا ہے وہ تفرقہ کو ختم کرتا ہے.
اور جو اختلافات ہیں اس کو ختم کرتا ہے اور امن کو فروغ دیتا ہے. حکومتی ارکان سے تو بات کر لی ہے ہم نے, اب ذرا اپوزیشن کی جانب آتے ہیں. یہ مت سمجھے کہ ہم اس وقت اسمبلی میں موجود ہیں بلکہ گراؤنڈ میں موجود ہیں, اور ارکان تو سبھی پارٹیوں کے ہیں یہاں پر, لیکن پارٹی سے سیاست سے بالا تر ہو کر اس وقت صرف ملک کی خاطر, ملک کا نام روشن کرنے کے لیے پریکٹس کی جا رہی ہے. تو جام عبد الکریم صاحب پیپلز پارٹی سے ان کا تعلق ہے, اس وقت بالنگ کی پریکٹس کر رہے ہیں. بیٹنگ تو ہم نے آپ کی دیکھی ہے سر, بالنگ یقیناً اچھی کرتے ہوں گے. جی ہاں, بس وہ ہاسٹل کے زمانے میں کھیلا ہے ڈسٹرکٹ لیول پہ, ابھی دیکھیں. اچھا, ڈسٹرکٹ لیول پہ کھیلا ہے آپ نے؟ جی ہاں. تو بالنگ اچھی تھی, بیٹنگ اچھی تھی یا آل راؤنڈر تھے؟ کوشش کرتا تھا آل راؤنڈر کی, لیکن ابھی دیکھیں کافی عرصہ ہوا ہے کھیلے ہوئے, تو ابھی دیکھتے ہیں. لگتا ہے انڈیا کے ساتھ اسی فائنل میچ کا ریکیپ ہوگا جو کہ چیمپئنز ٹرافی 2017 میں دیکھنے کو ملا تھا. کہہ نہیں سکتے کیونکہ ابھی جو پارلیمنٹیرینز ہیں ان کی فٹنس کا بھی کافی ایشوز ہیں. تو لیکن انڈین پارلیمنٹیرینز کو جو اب تک ہم نے ٹی وی پہ دیکھا ہے, میرا نہیں خیال کہ وہ ہم سے اچھی کرکٹ کھیلتے ہوں گے. نہیں, پاکستان میں تو کرکٹ جو میں دیکھ رہا ہوں, ہمارے سارے پارلیمنٹیرین ماشاءاللہ کافی بہتر ہیں, انہوں نے کھیلا ہوا بھی ہے کرکٹ, بس صرف اس کو دوبارہ سے پریکٹس کرنے کی ضرورت ہے. بہت شکریہ. جام عبد الکریم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. اچھا جی, تو اس وقت علی زاہد صاحب کو بھی ہم ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں اور ان سے بھی بات کریں گے. میں تو ان کا فین ہو گیا ہوں, سیدھی سی بات ہے جی, جو تعریف کرنی ہے وہ کرنی ہے. عمدہ بیٹنگ, لیگ سائڈ پہ ایسے چھکے مارے انہوں نے, دیکھنے کو تعلق رکھتے ہیں. تو یقیناً ہم علی زاہد صاحب کے پاس اب جائیں گے. جی, اس شاہکار کو ہم نے اب ڈھونڈ نکالا ہے. بیٹنگ کرنے کے بعد کہیں کھو سے گئے تھے. علی زاہد صاحب, نون لیگ سے ان کا تعلق ہے. سر, میں بڑا فین ہوں آپ کا, پہلی بار آپ کو کرکٹ کھیلتے دیکھا, میں نے کہا کیا کر رہے ہیں یہاں پہ آپ سیاست میں, پارلیمنٹ میں؟ اچھا نہ ہوتا کرکٹر ہوتے آج ماشاءاللہ قومی ٹیم کو, ویسے ضرورت بھی اچھے بیٹسمین کی. میں تھوڑا آپ کو اپنا بیک گراؤنڈ پہلے بتا دوں. میرا تعلق سیالکوٹ سے, NS74. بچپن سے شوق تھا کرکٹ کا اور اچھی کرکٹ کھیلی. الحمدللہ HSN کالج میں کرکٹ کھیلی, گورنمنٹ کالج میں کرکٹ کھیلی, پھر UK گیا یونیورسٹی میں, وہاں میں نے لیگ کرکٹ کھیلی, کلب کرکٹ کھیلی. آسٹریلیا میں کھیلا, سنگاپور میں کھیلا, ہانگ کانگ میں کھیلا, انڈیا میں کھیلا. تو بڑا شروع سے شوق تھا پاکستان کی بھی تھے. میں دیکھ رہا ہوں کہ یہاں پہ PTI کے MNAs بھی ہیں, پیپلز پارٹی کے MNAs بھی ہیں, مختلف پارٹیوں سے ان کا تعلق ہے. اسمبلی میں تو کافی ایک دوسرے کے دستوں گریباں تقریباً ہوتے ہیں سارے. یہاں پہ بڑا اتحاد ہے, میں دیکھ رہا ہوں, یہ بڑی اچھی بات ہے. میں سمجھ سے پہلے اسپیکر نیشنل اسمبلی اسد کیسر صاحب کا شکریہ ادا کروں گا, جنہوں نے ایک بہت زبردست انیشیٹو لیا. 70 سالہ تاریخ میں پاکستان میں کبھی پارلیمنٹری کرکٹ ٹیم نہیں بنی, تو میں ان کو خراج تحسین پیش کروں گا کہ انہوں نے ایک اچھا انیشیٹو لیا اور ایک پارلیمنٹری کرکٹ ٹیم بنی ہے. اب یہ جو ICC ورلڈ کپ ہونا جا رہا ہے جولائی میں انگلینڈ میں, آن دا سائڈ لائنز ایک پارلیمنٹری ورلڈ کپ بھی ہو رہا ہے. اور مجھے بلکہ جب میں کل ٹرائلز پہ آیا تھا تو مجھے بڑی خوشی ہوئی دیکھ کے کہ ہمارے بڑے اچھے پلیئرز ہیں, PTI کے بھی ہیں, پیپلز پارٹی کے بھی ہیں, نون کے بھی ہیں, اور ایک بڑا ایک اچھا ماحول اور ایک بنا ہوا ہے, ایک ٹیم ایفرٹ بن کے. اور ہمارا پوری خواہش ہے انشاءاللہ تعالیٰ کہ ہمیں انڈیا کو ہرانا ہے. میں تو اسپیکر صاحب کو یہ مشورہ دوں گا, یہ جو بھی کیپٹن ہوں گے, ابھی اناؤنس تو نہیں ہوا, کہ آپ کو کم از کم اوپنر ہونا چاہیے. آپ کی بھی یہی خواہش ہے کیونکہ ضرورت ہوگی ٹیم کو. جی, میں آل راؤنڈر تھا اپنے اسکول میں اور کالج میں, یونیورسٹی میں, ایز اے فاسٹ بالر اور آل راؤنڈر کھیلتا تھا. لیکن میری بیٹنگ کافی امپروو ہو گئی ہے, تو انشاءاللہ 10 سال بعد بیٹنگ کر رہا ہوں. لگ بالکل نہیں رہا تھا. 10 سال بعد بیٹنگ کر رہا ہوں, 10 سال بعد بیٹ پکڑا ہے. لیکن الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ پاکستان کے لیے کھیلنا ہے, پارلیمنٹری ٹیم کو ورلڈ کپ جتانا ہے. بیسٹ آف لک سر, اللہ کرے وہاں جا کے بھی اسی طرح عمدہ پرفارمنس دیں. تو جناب شعیب اور کرن, یقیناً ہمارے پارلیمنٹیرینز بہت ٹیلنٹڈ ہیں. کرکٹ کا میدان ہو, سیاست کا میدان ہو, یا فلاحی کام ہو, عوام کی فلاح و بہبود ہو, سبھی کام تگڑے سے کرتے ہیں, اچھے سے کرتے ہیں. تو اب 1 ہفتے تک یہاں پر ٹرائل ہوں گے شالیمار کرکٹ گراؤنڈ میں, اور اس 1 ہفتے کے بعد PCB کے کوچز جو ٹرائل لے رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں, سارا آبزرو کر رہے ہیں یہاں پہ پارلیمنٹیرینز کو, وہ فیصلہ کریں گے کہ کون کون سے کھلاڑیوں کو وہاں جا کے شرکت کرنی چاہیے. تو اسپیکر صاحب بھی, اسد قیصر صاحب آج نہیں آ سکے, لیکن ہو سکتا ہے بعد میں آ جائیں, ابھی تک نہیں آئے. دیکھنا یہ ہے کہ ادھر جا کے انگلینڈ میں ورلڈ کپ کے ساتھ ساتھ پارلیمانی ٹیم جو ہماری ہے وہ کیا گل کھلاتی ہے. نیک تمنائیں ہماری بھی ان کے ساتھ ہیں, لیکن اس کے لیے ذرا سا انتظار کرنا ہوگا اس تاریخ کا کہ جب سے یہ ٹورنامنٹ شروع ہوگا. صحیح, بہت شکریہ وہاب. اور جس طرح آپ گفتگو کر رہے تھے, اور علی زاہد جن کا تعلق سیالکوٹ سے, مسلم لیگ نون کے رہنما, بڑا فٹ لگ رہے تھے اور پارلیمنٹیرین نہیں لگ رہے تھے کھیل کے میدان میں اچھا کام کر سکتے ہیں. تو لیٹس سی اگر آپ کی مشورے پر اوپنر کھلایا جائے تو کیسا پرفارم کرتے ہیں وہ. کیسا پرفارم کرتے ہیں, کیسی پرفارمنس تھی یہ. اہداف پورے نہیں ہو سکے, بڑی تبدیلیاں ہو گئی.
हम बात कर रहे हैं मौजूदा हुकूमत की। ओपनिंग बैट्समैन गया, स्ट्राइकर गया, टीम के कई खिलाड़ियों को कप्तान ने स्क्वाड से तो बाहर ही कर दिया। वजीर आजम इमरान खान ने काबीना में बड़ी तब्दीलियां कर दी और बड़ी खबर कल से अब तक ये रही कि असद उमर वजारत खजाना से दूर हो गए, मुस्तफी हो गए। अहम वज़रा अहदाफ ना हासिल कर सके जिस पर ये तब्दीलियां हुई, तो क्या वजीर आजम साहब, खान साहब, इतना सा अब घबरा लें? क्रिकेट ग्राउंड पर फील्ड चेंज करने वाले कप्तान ने सियासी ग्राउंड पर भी अपने खिलाड़ी को तब्दील कर दिया। वजीर आजम जो है वो काबीना का रीशफल करने जा रहे हैं और उसके अंदर रीशफल में उन्होंने मुझसे ये कहा कि वो चाहते हैं कि मैं एनर्जी का पोर्टफोलियो लूं। लेकिन उसके बाद रात को हमारी बात हुई थी, फिर सुबह हमारी मुलाकात भी हुई, तो उसमें मैंने उनको कन्विंस कर दिया है कि मुझे इजाज़त दें कि मैं कैबिनेट से स्टेप डाउन कर दूं। वजीर आजम इमरान खान, जो क्रिकेट ग्राउंड पर अपने जारहाना मिजाज और फील्ड चेंजिंग की वजह से मशहूर हैं, वो शायद वजीर आजम बनने के बाद हुकूमत चलाने को भी मैच की तरह समझ रहे हैं। अवाम से कई वादे करने वाले कप्तान वजीर आजम बनने के बाद उन्हें रिलीफ तो ना दे सके, लेकिन ये मशवरे जरूर देते हैं। मुल्क बैंकरप्ट उन्होंने छोड़ के गए, जो जंग है ये अब सब मुतमईन हो जाए, कोई नहीं जीत सकता हमारे से। मैं कहता हूं लोगों को फिक्र ना करे, हमने बड़ा काम किया, इसके ऊपर इंशाल्लाह वो बुरा नहीं होगा। अवाम को ना घबराने का मशवरा देने वाले वजीर आजम को कोई समझाए कि ये T20 नहीं, टेस्ट मैच है, जिसे तहम्मुल, तजर्बे और समझदारी से खेल कर ही जीता जा सकता है। कारकर्दगी ऐसी थी कि दिल जल गया और फिर उसके बाद में सब कुछ हिल गया। वजारतें चली गई, जिनके बारे में सोच रखा था, महीनों से, अरसे से बता रखा था कि हमारी ये वाली वजारत, ये मौसूफ संभालेंगे, अगर उन्हीं को निकाला मिला तो सोचिए कि हम किन मसलों में घिरे हुए हैं। और ये सोचिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के होमवर्क पर इस वक्त ये कितना बड़ा क्वेश्चन मार्क है और इसका इम्पैक्ट अब कहाँ कहाँ होगा। ऑपोजिशन को बड़ा मौका मिला है, इससे पहले भी तनकीद हो रही थी और अब तो तनकीद और बढ़कर होगी। क्या माहौल बन रहा है अब, इसी सब पर बात करेंगे। रहनुमा नून लीग मलिक अहमद साहब हमको ज्वाइन कर चुके हैं। वेलकम टू नया दिन। ये फरमाइएगा, इब्तिदाई चंद महीने बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और उसी में 9 महीने में, 8 महीने में ऐसे नताइज सामने आए कि काबीना में इतनी बड़ी उखाड़ पछाड़ हो जाए, ये कैसे हालात हैं, इनको कैसा देखते हैं आप? जी आपका बहुत शुक्रिया। देखें, ये जो असद उमर साहब की बतौर वजीर खजाना जो थी उनकी, बेसिकली ये तो पीटीआई का हॉलमार्क था और ये बताया ये जा रहा था कि पीटीआई की क्योंकि इकोनॉमिक पॉलिसी ऐसी होगी जो मुल्क में टर्न अराउंड कर देगी और वो गेम चेंजर होगी। और उसके साथ ये होगा कि आपको बाहर से डेट नहीं लेना पड़ेगा, उसके साथ ये होगा कि बेसिक यूटिलिटीज़ जैसे गैस, बिजली हैं, इनकी कीमतें बिल्कुल लो प्राइस पे होंगी, 40-40 रुपए पे होंगी। और इस तरह बताया गया था कि पेट्रोल की कीमत जो है वो भी बिल्कुल कंट्रोल में रहेगी, इशाए खुर्द नोश, ये सारी चीज़ें इस तरह से रहेंगी। बिल्कुल रिफॉर्म हो जाएगी, पाकिस्तान जो है एक बिल्कुल खुद मुख्तार मुल्क होगा, किसी से डिक्टेशन नहीं लेगा। जब तक जहाँ तक ये इकनॉमिक कंडीशंस की बात है, हम अपनी मर्ज़ी के मुताबिक तय करेंगे, हम आज़ाद पाकिस्तानी हैं। सो ये टर्न अराउंड जो था ये बेसिकली सारा डिपेंडेंट था असद उमर के ऊपर। ये प्री इलेक्शंस भी कहा गया और ये पोस्ट इलेक्शंस भी कहा गया। उनका निकाला जाना बेसिकली इमरान खान की सारी फिलॉसफी का इटसेल्फ फेलियर है। ये कैप्टन की और ये क्रिकेट की और खेल के मैदान की जो एग्जांपल्स हैं, ये बेसिकली ये गवर्नेंस की जिद हैं, ये मिसालें। मलिक साहब, आपको क्या लगता है, बेसिकली आपको क्या लगता है कि जो अब उखाड़ पिछाड़ हुई है इतनी अर्ली स्टेज पर, क्या इसे ये तस्वर किया जाए कि गवर्नमेंट ने पहली बार एक्सेप्ट किया है अपना फेलियर? ये बेसिकली हम इसको ऐसे देख रहे हैं कि राउंड 1 गवर्नमेंट हार गई है। अगर बेसिकली ये हुकूमत को पहली जो एक फील गुड फैक्टर देना था अपनी इस टीम के साथ, वो पब्लिक में एक फील गुड फैक्टर नहीं दे सकी, बल्कि इनफैक्ट इंडोर्समेंट की असद उमर को निकालने के साथ कि वो दे हैव लॉस्ट इट, उनको पता ही नहीं है कि उनके निकालना और इस्तीफा, और ये जो ज्यादती इन्होंने की। असद उमर साहब ने इस्तीफा दिया, आप उसे निकालना कहेंगे? नहीं, लेट्स नॉट प्ले विद द वर्ड्स। बेसिकली उनको सैक किया गया, उनसे कहा गया कि आप ये काम नहीं कर सकते। तो अब सीधी बात ये है। और देखिए, और दूसरी बात जो है वो ये है कि और अभी जो चॉइसेस की गई हैं वो वर्स्ट चॉइसेस हैं। उन चॉइसेस पर तो बेसिकली चलें अब देखते हैं हफीज पाशा क्या करेंगे।
फाइनेंस का मामला तो एक्चुअली जैसे लोग कह रहे थे, जिस तरह अपोजिशन ये बात कह रही थी कि बाबा IMF पे जाना है तो चले जाओ, ये इससे ग्रोथ नहीं गिरेगी, इससे आपकी इन्फ्लेशन की हाइक नहीं आएगी। पाकिस्तान की इकोनॉमी की ज़बूं हाली तो हमारे IMF से हम अभी तक 22 पैकेजेस ले चुके हैं। पाकिस्तान की बेसिकली कुछ मैं आपसे ये पूछना चाह रही हूँ, अपनी बात भी मुकम्मल करें आप। मैं ये पूछना चाह रही हूँ कि जो ऑप्शंस अब हैं उनके ऊपर ऑपोजिशन को, खासतौर पर आपकी पार्टी को, आप उन ऑप्शंस को कैसे देखते हैं? और फिर अगर वो लोग काम करेंगे तो कोई तब्दीली नहीं होगी, और ये बात तो खुद असद उमर भी कह चुके हैं कि कोई जादू की छड़ी नहीं होगी, मुश्किलात ऐसी बनी रहेंगी। नहीं, देखिए ऑप्शंस इनके पास हैं, ऑप्शंस हैं कि ये किसी सूरत भी पाकिस्तानी रुपये को मजीद गिरावट का शिकार ना होने दें, संभालें। ऑप्शंस इनके पास हैं कि अगर IMF के पास जाना है तो फिर वो टर्म्स जो एक ज़रूरी टर्म्स हैं जिसके साथ अवाम पर उसका बोझ ना लादा जाए और गवर्नमेंट अपनी एफिशिएंसी के साथ इसको मैनेज करे, अपने सर्कुलर डेट्स को कम करे, सर्कुलर डेट्स को पे करके उनको एग्री करवाए, उनको साबित करे कि वो कुछ रिफॉर्म्स करना चाह रहे हैं। कुछ ऐसे रिफॉर्म्स, अगर फाइनेंशियल डिसिप्लिन का मतलब यही है कि अवाम की कमर पे बहुत ज़्यादा बोझ लाद दें टैक्सेस का और महंगाई का, तो ये फाइनेंशियल डिसिप्लिन इनफैक्ट आपको खाता है। और इसकी बुनियादी बात यह है कि जो पिछली गवर्नमेंट्स जो थी उनके साथ जो भी IMF के नेगोशिएशंस होते थे, तो ये मैं आपसे कह रहा था कि 18 मरतबा पहले हम अवेल कर चुके हैं। और जिसको इमरान खान आइडियलाइज करते हैं कि 1961 में जनरल अयूब खान ने जो डैम्स बनाए और तरक्की का पहिया घुमाया, वो भी IMF के कर्जे की बुनियाद पे था। सो कहने का मतलब ये है कि पाकिस्तान की मईशत को एक प्रैक्टिसेबल इकोनॉमी की तरह चलाएं, टेक्स्ट बुक से बुनियादी बड़ी बड़ी बातें उठाकर उनको इम्पोज करने की कोशिश करेंगे तो ये मजीद नुकसान कर लेंगे। सो इसको एक गवर्नेंस के अंदाज में चलाएं, ये कोई क्रिकेट का मैदान नहीं है। अच्छा, फिर दूसरी बात जो मैं आपसे कहने लगा हूँ, जो ज़रूरी बात है कि रिप्लेसमेंट्स होती हैं, जो रिप्लेसमेंट्स के साथ आपको एक पब्लिक परसेप्शन होती है। अब देखें, जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर फवाद को हटा के डॉक्टर फरदौस आशिक को लगाना कि वो तो ऐसे है जैसे आसमान से गिरे और खजूर में अटके। मतलब फवाद तो फिर कहीं ना कहीं तकल्लुफ और को हया की बात कर लेते थे, डॉक्टर फरदौस तो बिल्कुल ही बहरहाल चले खैर जैसे करते हैं वो करते रहें, उनकी अपनी मर्जी है, उनकी टीम है, जिसको मर्जी बनाए जिसको मर्जी ना बनाए। बारकैफ चॉइसेस भी कुछ अच्छी नहीं है। और मुशीर खजाना इसी पर बिल्कुल एग्जैक्टली इस पर हम बात करना चाह रहे थे कि जब ये कहा जाता रहा कि गुज़श्ता दौरे हुकूमत में स्पेसिफिकली जरदारी साहब के हवाले से कहा जाता रहा कि उनके दौर में मईशत तबाह की गई, तो उस दौर में जो खजाना देख रहे थे उन्हीं को आपने मुशीर खजाना लगा दिया, तो फिर ये क्या मैसेज है? नहीं, देखिए, उन हुकूमतों के साथ जब PTI की गवर्नमेंट का आपने मुआवजा करना है तो प्लीज़ एक फ़र्क ड्रॉ करें। तब पाकिस्तान एक प्रैक्टिकल स्टेट ऑफ वॉर में था, एक दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग की ऐसी हालत थी कि 300 के करीब लगभग धमाके होते थे, और वो धमाके के फार फ्लंग एरियाज़ में नहीं होते थे, वो कराची इन द हार्ट ऑफ द सिटी होते थे, लाहौर के हाई कोर्ट में होते थे, दाता दरबार में होते थे, गाजी के दरबार पे होते थे, हमारे बाज़ारों में लिबर्टी मार्केट्स के अंदर धमाके होते थे। और इस तरह से लगता था जैसे मेरे नेक्स्ट डोर बॉम्ब ब्लास्ट हो रहा है। मुझे उन लोगों की इतलाई मिलती थी जिनको मैं जानता हूँ, जिनके साथ रोज़मर्रा की मेरी शनासाई थी, मुझे पता चलता था आज ब्लास्ट में शहीद हो गए। क्वेटा के अंदर तो बिल्कुल व्हाट टू टॉक अबाउट इट, ट्राइबल एरियाज़ के अंदर तो एक हैवक प्लेट था। तो यहाँ से कैपिटल फ्लाइट थी, एक बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट्स जा रही थी बांग्लादेश के अंदर, लोग बाहर की तरफ जा रहे थे, और पूरे मुल्क के अंदर एक ये हालत थी कि यहाँ पे कोई सरमायादार अपने पैसे लाने नहीं चाह रहा था। उन 10 सालों में लड़ा गया, पाक अफवाज ने लड़ा, हुकूमतों ने लड़ा। बिल्कुल सर, वो सब ने देखा। अगर हम गुज़श्ता दहाई की बात करें, और अब बिल्कुल फ़र्क है, हालात में फ़र्क है, लेकिन जो अब हालात हैं, अगर हम मईशत पर दोबारा आ जाएं, सिर्फ मईशत की बात करें, इमरान खान साहब के लिए कोई नज़म आपने लिखी है, कुछ नज़म आपने पढ़ी है? मैं चाहूँगा अगर सुना दें। देखिए, वो तो हमने अब मैंने ये समझा कि एक कंपैटिबिलिटी का इशू आ रहा था, बड़ी प्रॉब्लम हो रही थी कि जो PTI के दोस्त आते थे आके वो
आके बैठ जाते थे और उनसे हम दलील से बात करते थे, वो आगे से एक पॉलिटिकल रिटोरिक पे चले जाते, तो वी थॉट कि अब कौन सी बात इनको समझ आएगी। तो फिर हमने सोचा कि इनको कुछ नर्सरी राइम्स जो हैं सर प्लीज सुनाए ना, उनके जरिए समझाने की कोशिश करें कि अगर अब मुझे इस तरह से तो याद नहीं, वो तो उस मौके पर जो होगी वो handsome yes papa, any development no papa, any tax collection no papa, any tax collection no papa, and any reforms no papa, any Peshawar metro no papa, betterment in the system no papa, any shame ha ha ha, इस तरह करके थी वो, मैंने इस तरह के तो सुना दी लेकिन वो सर ना करें वरना वहां से भी पापा का पापा इस तरह की चीजें फवाद चौधरी साहब भी कहते हैं। एनीवेज थैंक यू सर, थैंक यू सो वेरी मच। साहब मौजूद थे और आप हमें बता रहे थे कि कर सकते हैं हालात बेहतर, लेकिन अगर तरीके से सोचा जाए। खैर साथ साथ आपने ये पापा वाली बात भी कर दी। शोएब यस किरण, any breaks? Yes, Kiran, take a break. Yes, Shoaib. फैसलाबाद के शहरी ने दुनिया का सबसे तवील कुरान पाक लिखने का दावा कर दिया। 3125 फीट तवील कुरानी नुस्खे को एक साल में हाथ से तहरीर किया गया। 150 किलोग्राम वजनी इस नुस्खे को शब रोज मेहनत के बाद तैयार किया गया। इम्तियाज हैदर, इनका ये दावा है कि ये दुनिया का तवील तरीन कुरान पाक है और इसमें प्रिंटिंग का सहारा बिल्कुल नहीं लिया गया है। इसकी किताबत उन्होंने खुद की है, अपने हाथों से की है। तो इसी के ऊपर बात कर लेते हैं। वो हमारे साथ भी इम्तियाज हैदर साहब, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ये फरमाइएगा, आपने ये इतना प्यारा जो काम किया, इसमें किसी की मदद भी थी आपको मैसर, या आपने कहा मैं सब कुछ खुद करूँगा? वालेकुम सलाम जी। जी इस काम को मैंने अल्हम्दुलिल्लाह खुद ही अपनी ज़िम्मेदारी के साथ इसको किया है। इसके अंदर किसी की हेल्प नहीं है और इसको एक साल का अल्हम्दुलिल्लाह अरसा लगा है और एक साल के अरसे की शब रोज़ मेहनत के बाद इसको अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट किया गया है जी। सही। और चूंकि आप ये क्लेम कर रहे हैं कि ये तवील तरीन कुरान पाक का नुस्खा है, तो शेयर कीजिएगा इससे पहले जो रिकॉर्ड है वो कितना है? हाँ, इसका जो है ना ये पहले जो रिकॉर्ड है वो ऑलरेडी आपको गूगल पे बआसानी मिल जाएगा, गिन्स में बआसानी मिल जाएगा। वो मिस्र के साद मोहम्मद साहब हैं, सही, उनका जो है ये 2300 फुट का लंबा तवील तरीन कुरान शरीफ है। ये उनके पास मिस्र के पास पहले ये आलमी रिकॉर्ड मौजूद था। और ये जो हमारा नुस्खा है पाकिस्तानी अल्हम्दुलिल्लाह ये 3125 फुट इसकी लंबाई में ये कुरान शरीफ है और इसके 4 कलर में है ये, और इसकी 3 इंच की एक सतर मुबारक है। तो इसलिए ये दुनिया का तवील तरीन जो है ये कुरान शरीफ अल्हम्दुलिल्लाह बफज़ल ताला ये बन जाता है। इसलिए इस बेस पे हम कह रहे हैं कि ये दुनिया का सबसे तवील तरीन जो कुरान शरीफ है ये अल्हम्दुलिल्लाह ये मेड इन पाकिस्तान है, ये पाकिस्तानी है जी। और कितने वक्त में आपने ये तैयार किया? कितना दिन आपने कितना इस पे सर्व किया कि मुझे इसको मुकम्मल करना है? और ये भी बताइएगा कि इस दरमियान थोड़ी बहुत कहीं ना कहीं दिक्कत तो आई होगी, खाना खाना है, पानी पीना है, उठ के जाना है, सोना है, मुझे इस सब का ख्याल रहा बीच में? जी बहन जी बिल्कुल ऐसे ही है। एक साल का इसके अरसा लगा है। आपने सुना होगा बुजुर्गान दीन इबादत करते हैं, वो इबादत के दौरान अपनी इबादत गाह में रहते हैं जिसे आमतौर पे चिला कहा जाता है। तो इसी तरह का ये एक साल का चिला था। इसमें जो है एक जिस कमरे में इस वक्त मैं बैठा हुआ हूँ यही मेरा हुजरा इत्काफ चिला था। इसी के अंदर मैंने सोना होता था, इसी के अंदर मैंने खाना होता था, इसी के अंदर नमाज़ पढ़नी होती थी। सुबह जो नमाज जो होती हैं जमात के साथ पढ़नी होती हैं, जुमे की नमाज या 1-2 नमाज जो है मस्जिद में अंदर, तो उसी के लिए मैं इसको बाहर निकलता था। और जहाँ तक मेरी बहन ये बात कर रही हैं खाने की, तो खाना फिर ज़ाहरी बात है इस तरह की सख्त इबादत में जो इंसान को एक शेड्यूल मरतब करना पड़ता है कि इस हिसाब से खाना और इतना खाना है ताकि ना वज़ू जो है वो कायम रहे
اور بندہ اس کو اچھے طریقے کے ساتھ اس کو لکھتا رہے. جی صحیح. اور امتیاز صاحب سیاہی کون سی آپ نے استعمال کی؟ یہ جو یہ پیپر ہے، فیبرک ہے، یہ کیا ہے جس پر آپ نے یہ تحریر کیا؟ یار جی ایسا ہے کہ اس کی جو سیاہی مبارک ہے وہ بلیک کلر میں ہے، کیونکہ سنت رسول بھی ہے، سنت صحابہ بھی ہے کہ جو لکھائی ہوتی ہے نا یہ بلیک کلر میں ہی ہوتی ہے. تو ہم نے سنت رسول کو فالو کیا ہے اور اسی کے مطابق ہم نے اس کو لکھا ہے. اور اس کا جو ہے ویسے یہ 4 کلر میں ہے. اس کی جو لائننگ ہے جسے ہم سطر بولتے ہیں، وہ جو حاشیہ جسے بولتے ہیں، وہ ریڈ کلر میں ہے. اور جو عنوان ہے جیسا کہ سورت کے شروع میں آتا ہے کہ یہ سورہ اخلاص ہے، اس کے میں اتنی صورتیں ہیں، اتنے اس میں رکوع وغیرہ ہیں، یہ بلو کلر میں ہے. اور جو قرآن کی جو کتابت ہے وہ یار الحمدللہ وہ بلیک کلر میں ہے. اس طریقے سے ہم نے اس کو لکھا ہے. اور اس کو ہم نے بہت دیکھ بھال کے بعد ہم نے اس کے پلاسٹک کا جس پیپر جسے ہم پینا فلیکس بولتے ہیں اس کا انتخاب کیا کہ وہ بہترین رہے گی. اس کے اوپر ہم نے اس کو تحریر کرنا شروع کیا. اور یہ آخر میں یہ بتا دیجیے گا گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ سے رابطہ کیا؟ اس کی اوپننگ جب ہوئی تھی تو ہمارے ڈی سی او ایڈیشنل فیصل آباد جناب میاں آفتاب صاحب جو ہیں وہ تشریف لائے تھے. انہوں نے کہا تھا کہ ہم اس کو سٹی لیول پہ اس کو لے کے جائیں گے اور پھر ہم اس کو گینز بک آف ورلڈ ریکارڈ والوں کو بلائیں گے. میں تو فقیر درویش آدمی ہوں اور اللہ اللہ کرنا میرا کام ہے. تو یہ جو ارباب اختیارات ہیں انہی کا یہ کام ہے، یہی انشاءاللہ تعالیٰ اس کو کریں گے اور اس کو لے کے آگے. صحیح. بہت شکریہ حیدر صاحب، آپ ساتھ موجود تھے، بہت شکریہ. اور ہمیں کوئکلی اب یہاں پر بریک لینی ہے. نیا دن، اس میں نئے سرے سے خوش آمدید. کچھ بات کر لیتے ہیں امتحانات کی. کراچی میں امتحانات، سندھ میں امتحانات، اس کا مطلب ہے چیٹنگ کا بازار کرنا. لیکن ایک اور معاملہ بھی رپورٹ ہو گیا. کراچی میں انٹر امتحانات کے دوران چیکنگ کی گئی اور چیکنگ کے نام پر طالبات کے برقعے اتروا دیے گئے، چادریں اتروا دی گئیں. اور یہ سب کچھ کرنے کے لیے ان کے اندر جانے کا بھی انتظام نہیں کیا گیا کہ وہ کمرہ امتحان جو ہے اس سے تھوڑے فاصلے پر ہوتی یا وہ کم از کم عمارت کے احاطے میں ہوتی. ایسا کچھ نہیں ہوا. بیرونی دروازے پر ہی طالبات کو روکا گیا. پریمیسز کے باہر ہی انہیں روکا اور وہاں پر ان کی چیکنگ کی، برقعے اتارے گئے. اس پر احتجاج کیا گیا طالبات کی جانب سے اور والدین کی جانب سے. رپورٹ دیکھیے. روڈ پہ لڑکوں کے سامنے بول رہے باہر اتار دیں. گھنٹے بعد دیا گیا، شوز اتروا دیے، دوپٹے چھین لیے، چیکنگز کی انہوں نے. لیڈیز کو کہہ رہے ہیں کہ آپ مردوں میں دوپٹہ اتارے، باہر اتارے. ان کو شرم آنی چاہیے، ان کو شرم آنی چاہیے. جو بچیاں بالکل کبھی ابایا اتار کے باہر نہیں نکلتی تھی، روتی بھی اندر گئی ہیں. غصے سے لال پریشان حال یہ ہیں ان طالبات کے والدین جن کی بچیوں کو چیکنگ کے نام پر برقعے اتارنے کا کہا گیا. کراچی میں انٹر امتحانات کے دوران ایک امتحانی مرکز پر سب کے سامنے طالبات کے برقعے اتروا دیے گئے. یہ گورنمنٹ ہے یہاں کی. عمران خان ویسے تو اتنی باتیں کر رہا ہے، یہ کیا ہے؟ ایسا ہوتا ہے بچیوں کے ساتھ. گورنمنٹ ڈگری کالج نارتھ کراچی پہنچنے والی طالبات نے بتایا کہ داخلے سے پہلے انتظامیہ کی بدتمیزی کا سامنا کرنا پڑا. لڑکیاں باہر ابایا اتارے، یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے. سارے لڑکے ویڈیو بنا رہے ہیں، لڑکیاں باہر ابایا اتار رہی ہیں اور اتنی بدتمیزی سے چیکنگ ہو رہی ہے. آپ ایک بات بتائیں، ہم پردہ کرتے ہیں، ہم نقاب کرتے ہیں، اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، ٹھیک ہے؟ یہ ایک اسلامی ملک ہے اور ایک اسلامی ملک میں اس طرح کا قانون نہیں ہوتا کوئی بھی. یہی نہیں، چند والدین کالج انتظامیہ کے سخت رد عمل پر سراپا احتجاج رہے. بچوں کے ساتھ انہوں نے اندر اتنی بدتمیزی کی ہے، ان کے شوز اتروا دیے، ان کی چادریں اتروا دی، ان کے اسکارف کھلوا دیے انہوں نے اور اتنی بدتمیزی سے پیپر لیا ہے. پاکستان میں عمران خان سے اپیل کرتا ہوں کہ میری بچیوں سے، پاکستان کی مسلمان بچیوں سے ابائے اتروائے گئے، اسکارف اتروائے گئے، ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. امتحانات کے دوران پرچے آؤٹ ہونے اور نقل تو انتظامی غفلت کا پول کھولتی ہی ہیں، لیکن طالبات سے مبینہ طور پر برقعے اتروانا کئی سوالات کو جنم دے رہا ہے. اب کیا کرتے؟ نقل ہو رہی ہے، اس کو روک تھام تو اس کی کرنی تھی، اسی لیے تو یہ کرنا پڑا.
اور یہ نقل کرنا، اس سے ہمارا کیا سروکار؟ یہ تو سب کی ذمہ داری ہے۔ وزیر تعلیم سے سردار شاہ نے امتحانات میں نقل کا ملبہ پورے معاشرے اور بچوں کے والدین پر ڈال دیا، کہا یہ سب کچھ اسی لیے تو ہوا۔ یہ بھی کہا کہ نقل کروانے میں تو پورا معاشرہ ملوث ہے، والدین بھی اس سب کا حصہ ہیں۔ پرائیویٹ اسکول بورڈ کو رشوت دی جاتی ہے، طلبہ کو نمبرز دلوائے جاتے ہیں۔ فنڈز کی کمی نہ ہوتی تو امتحانات میں نقل کا ذمہ داری جو لوگ اٹھا رہے ہیں، جو لوگ وہاں اس میکینزم کا حصہ ہے، اگر فنڈز کم نہ ہو تو یہ پھر یہ سب کچھ بھی رپورٹ نہ ہو۔ تو سوال ہمارا یہ تھا کہ برقعے اس طرح سے کیوں اتروائے گئے، اور جواب اس کا کیا تھا؟ سما نے خصوصی طور پر آپ سے گفتگو کی، ذرا دیکھیے انہوں نے کیا کہا۔ شادب، کیا وجہ ہے سندھ میں نقل کیوں نہیں رک پائی اس سال بھی؟ آپ دیکھیں، کمپلیٹ ختم ہونے کا یا رکنے کا تو میں دعویٰ نہیں کر رہا، مگر اتنا ہے کہ بہت کنٹرول ہوا ہے، اور ہم نے پہلی دفعہ حالانکہ ایجوکیشن منسٹری جو ہے وہ متحرک ہوئی ہے، اور ہم گئے ہیں 100 سے قریب جو ہے وہ ہم نے ابھی تک معطل ہو چکے ہیں افسران جو ہیں، ہیڈ ماسٹرز، پرنسپلز 17 سے 19 گریڈ کے، اور اس حوالے سے ہم نے بہت کوشش کی مگر اس میں ہمیں پولیس کا کوآپریشن نہیں ملا۔ اس حوالے سے ہم نے کہا کہ بھئی ہمیں کم از کم واک تھرو گیٹ ہو یا جیمتس ہمیں مل جائے تو ہم وہاں پہ لگائیں کہ موبائل کو ہم روک سکیں، مگر کنٹرول بہت ہوا ہے۔ مگر افسوس اس بات کا ہے کہ اس کی وہ چیزیں بھی دکھانے کی ضرورت ہے میڈیا پہ، جہاں کنٹرول ہوا ہے، جن سینٹرز پہ کاپی نہیں ہوتی وہ بھی دکھایا جائے کہ وہاں پہ جو کام کر رہے ہیں فرض شناسی سے وہ بھی انکریج ہو، اور مجھے بھی تھوڑی تسلی ہو کہ جتنا کچھ کام کیا ہے وہ تھوڑا ریفلیکٹ تو ہو نا میڈیا پہ۔ تو اس کا کوئی، اور تو ہم سسٹم کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے، ہم اس پہ بھی کر رہے ہیں ریویو۔ سیم صاحب بڑے کنسرن ہے اس حوالے سے کہ بورڈز کو ریفارم کیا جائے، کیونکہ یہ سول رسپانسبلٹی بورڈز کی ہوتی ہے، ایگزامینیشن بورڈز کی۔ یہ دنیا میں کہیں نہیں ہوتا کہ جو پڑھاتا ہے وہی ایگزام لے، اور وہیں پہ ہوتی ہے، مسئلہ ہے یہیں پہ۔ تھرڈ پارٹی اسسمنٹ ہونی چاہیے۔ اس سال بورڈز کے پاس وسائل نہیں تھے، میں نے اسٹیئرنگ کمیٹی کی 3 میٹنگز کی بیک ٹو بیک۔ پہلے سال میں ایک میٹنگ ہوتی تھی، کیلنڈر سیٹ کر کے سب چلے جاتے تھے۔ تو اس حوالے سے یہ تھا کہ جو پڑھائے وہ اسیس نہ کرے، اسیسمنٹ تھرڈ پارٹی سے ہو۔ تو اس حوالے سے بھی ہم ریویو کرنے کی کوشش کریں۔ OMR کو انٹروڈیوس کرانے کے لیے ہم نے ریکمینڈ کیا ہے کہ آپٹیکل مارکس ریکگنیشن دنیا میں ہوتا ہے، مشین ریڈیبل ہے، کہ بورڈز میں بعد میں پیسوں پہ جو ڈگریاں بکتی ہیں یا مارکس بڑھائی جاتی ہیں، جو اس قسم کی چیزیں میڈیا میں آتی ہیں، اس کو روکنے کے لیے یہی طریقہ ہے کہ ہم ٹیکنالوجی کا اس میں استعمال کریں، جیسے دوسرے کرتے ہیں ٹیسٹنگ سروس والے۔ تو یہ سب کچھ نقل کو روکنے کے لیے کیا جا رہا تھا، موبائل اندر نہ جائے، نقل ہو نہ پائے، بوٹی مافیا مدد نہ کر پائے، اس سب کے لیے یہ سب کچھ کیا گیا۔ لیکن اب تو بات یہ ہے کہ طالبات بہت غصے میں ہیں، ان کے والدین بہت غصے میں ہیں، اور ہونا کیوں نہ ہو، یہ معاملہ بنا ہی ایسا۔ اس سب پر گفتگو کریں گے۔ ہم کو جوائن کر رہے ہیں چیئرمین انٹر بورڈ انعام احمد صاحب۔ انعام صاحب بہت شکریہ، آپ ہمیں وقت دے رہے ہیں۔ یہ فرمائیے گا، نقل کی روک تھام بہت ضروری ہے، اس کے لیے چیکنگ اچھی بات ہے، لیکن اس کے لیے چادر، برقع، یہ سب کچھ ہٹا دیں، صدر دروازے پر ہٹا دیں، یہ کوئی اچھی بات تو نہ ہوئی؟ دیکھیں، یہ جو گرلز کالج ہے، جہاں جس سینٹر کی آپ باتیں کر رہی ہیں نا، اس میں ہوا یہ ہے کہ یہ وہ طالبات تھیں جو آخری دنوں میں انہوں نے ایگزامینیشن فارمز جمع کرائے تھے، بالکل 2 دن پہلے، 3 دن پہلے۔ تو ان کا ایگزامینیشن سینٹر ایمرجنسی میں بنایا گیا تھا، ہمارے پاس اتنی کیپیسٹی نہیں تھی کہ ہم ان کو پورے شہر میں ادھر ادھر سینٹرز میں سیٹ کرتے۔ اب ہوا یہ ہے کہ میں خود اس کالج کا وزٹ کیا تھا میں نے پہلے دن۔ پیرنٹس کالج، گرلز کالج کے اندر گھس جاتے ہیں، اندر داخل ہو جاتے ہیں، اور جاتے ہی وہ اپنے بچوں کو ہیلپ کرنا شروع کر دیتے ہیں، موبائل دے دیتے ہیں، اس طرح۔ تو ہم نے ان کو کہا کہ جی اس چیز کو روکا جائے، پیرنٹس کو کالج کے اندر نہیں آنے دیا جائے۔ تو جو گرلز کالج کی تمام عملہ جو تھا وہ خواتین پر مشتمل تھا، مرد حضرات اس میں نہیں تھے۔ انہوں نے طالبات کی تلاشی لی، ان کو اسکارف وغیرہ اتارنے کو کہا، تو اس پر ان کے پیرنٹس غصے میں آ گئے۔ انہوں نے وہاں دروازے توڑنے کی کوشش کی، زبردستی اندر گھسنے کی کوشش کی، اور وہاں پورا اس کو جو احتجاج کیا۔ تو یہ ایک انتہائی غلط طریقہ ہے۔ وہاں ایک گرلز کالج ہے، اس میں پیرنٹس اندر کیوں داخل ہو رہے ہیں؟ سیکشن 144 ہے، پیرنٹس کو اپنے بچوں کو کالج کے اندر چھوڑ کے باہر کھڑا ہونا چاہیے۔ انعام صاحب، اور وہاں کی جب ہم انعام صاحب یہ فرمائیے گا، ایک تو یہ معاملہ ہو گیا کہ پیرنٹس اندر جا رہے تھے، دوسرا معاملہ ذرا کلیئر کیجئے گا، آپ نے خود بھی اس بارے میں معلومات اکٹھا کی، جا کے بھی دیکھا، یہ جو چیکنگ ہوئی ہے نا، یہ صدر دروازے پر بھی ہوئی ہے، اگر اندر ہو جاتا ہے تو شاید اتنی بڑی بات نہ ہوتی۔
نہیں اندر دیکھیں سخت ہدایت ہے کہ موبائل فون وغیرہ یا اس ٹائپ کے کوئی چیزیں آپ اندر لے کے نہ آئیں. اگر ان کو جب اندر چیکنگ کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ جی ہم کہاں لے کے جائیں موبائل فون, کہاں لے کے جائیں اپنا سامان. تو ٹیچرس نے یہ کہا کہ یہ جو بھی دوپٹہ یا اسکارف آپ ابھی مجھے اتار کر دکھائیے, یہ صدر دروازے پر ہوا, اندر جا کر ہو تو وہ تو بالکل الگ بات ہے. موجود ہے نا وہاں, لیکن باہر تو مرد ہیں. جو لڑکی گھر سے برقع پہن کر آئی ہے وہ سڑک پہ کھڑے ہو کے برقع کیوں اتارے؟ یا تو وہ نہ پہن کر آئی ہوتی تو کوئی مسئلہ نہیں تھا. سڑک پہ نہیں, گیٹ کے نہیں گیٹ کے اوپر چیکنگ ہو رہی تھی ان کی, سڑک پہ نہیں ہو رہی تھی. یہ غلط بیانی کر رہے ہیں, یہ بلا وجہ کا جو ہے نا یہ ایک ایشو بنا رہے ہیں. ایکچولی یہ ہے کہ ان کی مرضی کے مطابق ان کو سینٹر نہیں ملے ہیں, اس وجہ سے یہ سب کچھ شور مچایا جا رہا ہے. یہ آخری دنوں میں انہوں نے فارمز جمع کرائے. ماضی میں ایسا ہوتا تھا کہ ان کو اپنی پسند کے سینٹر مل جاتے تھے تو یہ اپنی مرضی سے سب کچھ کر لیتے تھے, مگر ہم نے ایسا نہیں ہونے دیا ہے. اور اب یہ اس طرح سے یہ ایشوز بنا رہے ہیں. انعام صاحب یہ اور معاملہ ہے کہ 2 روز پہلے فارم سبمٹ کرانا یا پیرنٹس کا اندر جانا یا موبائل فون کی چیکنگ. ہم یہ جاننا چاہ رہے ہیں آپ سے, آپ نے کہا کیونکہ گرلز کالج ہے اور اگر لڑکیوں نے ہی وہاں جا کے امتحان دینا ہے تو ڈیفینیٹلی کوئی مرد اندر تو نہیں جائے گا. یہ تو بات کلیئر ہو گئی کہ مرد اندر نہیں جائے گا. پیرنٹس میں اگر فادر یا بھائی وہ اندر نہیں جائے گا. سر تو اگر احاطے میں چیکنگ ہو جاتی, دروازے پر نہ ہوتی, جہاں پر مرد ہیں, جہاں پر نہ محرم ہے, تو پھر یہ طالبات ان کے والدین شور نہ مچاتے. اگر یہ دروازے کے اندر ہوتا جہاں پر کوئی مرد نہ ہوتا. نہیں, آپ کو اب اندازہ نہیں ہے, یہ سب پیرنٹس اندر چلے جاتے ہیں کالج کے اندر, بالکل ایگزامینیشن جو روم سے. کوئی گارڈز وہاں پر نہیں ہے, کوئی گارڈز نہیں ہے روکنے کے لیے, گارڈز نہیں ہے روکنے کے لیے کالج کے. جی نہیں, جب ان لوگوں نے ہنگامہ کیا تو پھر پولیس کو انفارم کیا گیا, پھر پولیس آئی. میں تو اس سے پہلے کی بات کر رہا ہوں. ایک نارمل ایس او پی کیا ہے, ایک نارمل ایس او پی کیا ہے کہ گیٹ پر گارڈ نہیں ہوتا, کیا سب اندر جا سکتے ہیں امتحان سے پہلے, ایسا ہوتا ہے؟ نہیں, ایک چوکیدار ہوتا ہے, وہ اتنے سارے پیرنٹس کو نہیں روک سکتا نا اندر جانے سے, اور پھر خواتین ہوتی ہیں تو یہ مشکل ہوتا ہے ان کے لیے روکنا. تو اسی لیے دروازے پہ ہی چیکنگ کی جا رہی تھی ان کی. یعنی سر باہر برقع اتروا دینا آسان تھا, باہر نقاب اتروانا آسان تھا, لیکن ان کو مردوں کو روکنا مشکل تھا. نہیں دیکھیں, تمام عملہ خواتین پر مشتمل تھا اور خواتین ہی ان کی چیکنگ کر رہی تھیں. اب آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ کس طرح سے یہ لوگ موبائل فون کس طرح سے اندر. سر بات موبائل فون کی نہیں میں کر رہا, سر باہر جو فوٹیج ہے, سر جو باہر کی فوٹیج اس میں مرد ہیں, اس میں پولیس اہلکار بھی ہیں, اس میں مرد بھی ہیں. آپ تو کہہ رہے ہیں پولیس کو بعد میں بلایا, بہرحال پولیس اہلکار وہاں دیکھے جا سکتے ہیں, وہاں پر مرد ہیں جہاں پر برقعے اتروائے گئے, جہاں پر نقاب اتروایا گیا. وہ پیرنٹس تھے جی, کالج کا اسٹاف نہیں تھا. کالج کے تو 1-2 چوکیدار تھے بس. سر وہ پیرنٹس تھے تو سر وہ جو بچیاں تھیں وہ پیرنٹس ڈیفینیٹلی پیرنٹس تھے. ہوا ہے, اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ تمام گرلز کالجز میں تمام گرلز کالجز میں اسی طرح سے بچوں کو چیک کیا جاتا ہے. سر تمام گرلز کالج کے دروازے کے باہر برقعے اتروائے جاتے ہیں, نقاب اتروائے جاتے ہیں, آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ آپ دیکھیں کسی کو دکھائیں تو صحیح, کسی نے دروازے سے باہر کوئی برقع اتارا ہے, کوئی ایسی بات نہیں تھی. یہ گیٹ کے اوپر ہوا ہے, مین گیٹ پر یہ واقعہ ہوا ہے, اور وہاں ان کی چیکنگ کی جا رہی تھی بچوں کی. اور اس کے بعد مین گیٹ سے داخل ہوتے ہی اندر وہ ہیں ان کے روم سے جہاں سر یہ سڑک اور یہ مین گیٹ سے باہر ہونا مینز پریمیسز کے باہر. اب وہ مین گیٹ آپ اسے کہہ لیں یا باہر کہہ لیں, ایسا نہیں ہوا. نہیں, اب دیکھیں نا, سارے پیرنٹس آ کے وہاں جمع ہو جاتے ہیں. کس لیے جمع ہوتے ہیں یہ لوگ؟ اب بچوں کو چھوڑیں اندر جانے دیں, وہ امتحان دیں گے. بڑے بچے ہیں, کوئی چھوٹے چھوٹے KG پرائمری کے بچے تو نہیں ہیں. پیرنٹس اندر داخل ہو جاتے ہیں, اندر گھس جاتے ہیں زبردستی, اور پھر یہ کہتے ہیں کہ جی ہم. انعام صاحب دیکھیے, دیکھیے فوٹیج میرے پاس ہے, بات ہم نے اس سلسلے میں آپ سے سوال بھی پوچھ لے, کر بھی لی. اب یہ فرمائیے گا کہ آئندہ اس قسم کا معاملہ نہ بنے, اس کے لیے آپ کو کیا لگتا ہے, آپ لوگوں کو کیا کرنا چاہیے؟ ایک تو یہ کہ کالج کی جو انتظامیہ ان کو متحرک ہونا ہی چاہیے, اور دوسرے یہ کہ آپ اس معاملے کو پہلے سے ہی چیک کریں. اگر 2 دن پہلے بھی ایک جگہ سینٹر بن گئی ہے, وہاں پر امتحانات ہونے والے ہیں, تب بھی اس قسم کے ایشوز نہیں آنے چاہیے. آنے والے دنوں میں آپ کیا کریں گے؟ نہیں دیکھیں, ایک تو تمام جو کالجز ہیں خصوصاً ان کے جو پرنسپلس ہیں ان کو ہدایت ہیں کہ وہ اچھی طرح سے بچوں کو چیکنگ کر کے اندر جانے دیں. کیونکہ اگر ہمارے محترم وزیر تعلیم صاحب نے بھی یہ فرمایا کہ اگر کسی بچے کے پاس بھی موبائل فون یا اس ٹائپ کی چیزیں پائی گئیں
تو وہاں ان پرنسپلس کے خلاف ایکشن لیا جائے گا. تو اس لیے یہ سختی تو کی جائے گی, چیکنگ کی جائے گی. اس میں کوئی آپ دیکھیں ایشو جب بنتا ہے جب کوئی مرد حضرات وہاں خواتین کی تلاشی لے رہے ہوتے, خواتین وہاں موجود ہے. اعتراض یہی ہے کہ جو لڑکی گھر سے برقع کر کے آئی ہے, چہرہ ڈھانپ کر آئی ہے, بال ڈھانپ کر آئی ہے, وہ ایک سے زائد آدمیوں کے سامنے اپنا برقع اتارنے پر مجبور ہے کیونکہ اس کو کہا جا رہا ہے اگر امتحان اندر جا کے دینا ہے تو چیکنگ کرا کے جاؤ. دیکھیے میں چاہ یہ رہی ہوں کہ یہ دوبارہ سے نہ ہو یہ سب کچھ, اور میں یہ چاہ رہی ہوں کہ آپ اس معاملے کو ذرا باریکی سے دیکھ لیں, وہاں کے پرنسپل سے بات کر لیں, وہاں کی انتظامیہ سے بات کر لیں. نہیں ہماری بات ہوئی ہے, ہم نے ان کو ہدایت بھی دی ہے, ہم نے کہا اب اپنے انتظامات کو بہتر بنائیے اور انشاءاللہ کوشش ہوگی کہ انشاءاللہ اس طرح کے واقعات نہ ہوں. سر کیونکہ مگر یہ ہے کہ دیکھیں یہ میں جو بات بتا رہا ہوں نا, جی میں جو بات آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں نا کہ یہ وہ طلباء اور طالبات ہیں جو امتحان سے 2 دن یا 3 دن پہلے سر یہ اور معاملہ ہے, سر یہ اور معاملہ ہے. سر میں جاننا میں یہ بات کرنا چاہ رہا ہوں, سر آپ ریلوے اسٹیشن جائیں, آپ ایئرپورٹ جائیں, آپ کسی بس اڈے پر جائیں, آپ کسی ادارے میں جائیں, اگر کسی خاتون کی چیکنگ کرنی ہوتی ہے ایک بوتھ بنا ہوتا ہے, کورڈ ایریا ہوتا ہے, وہاں پر خاتون جاتے چیکنگ ہوتی ہے, آگے چلی جاتی ہے. ایسی چیکنگ ہو جائے اسکول کے گیٹ کے پہلے باہر ہو جائے, لیکن وہ ایک کورڈ جگہ ہو تاکہ تقدس پامال نہ ہو, اتنی سی بات ہے. دیکھیں یہ گرلز کالج ہے, یہ کوئی مطلب ایسی جگہ نہیں ہے کہ جہاں مرد حضرات ہوتے ہیں, کوئی اوپن جگہ. بد انتظامی تو ہے بھائی. اب دیکھیں نا پیرنٹس آ جاتے ہیں, وہ آ کے شور کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ جی یہ آپ دیکھ رہے ہیں تصویر میں کتنے پیرنٹس جمع ہیں یہاں پر, ان کو یہ بیٹی کو چھوڑنے آنے ہیں سر, بیٹی کو چھوڑنے آنے ہیں, اکیلے تو نہیں بھیجیں گے نا سر, پیرنٹس تو ساتھ آئیں گے. سر گیٹ کیا کلاس روم تک چھوڑ کر آئیں گے, سر گیٹ تک ہی چھوڑیں گے, ان کو وہاں تک روکنا تو سر انتظامیہ کا کام ہے. سر اگر آپ کو بعد میں پولیس بلانے, آپ پہلے سے گارڈز کا انتظام کرنے, آپ تو انٹیسپیٹ کر رہے ہیں, آپ تو کہہ رہے ہیں کہ 2 دن پہلے فارم جمع کرائے, آپ کہہ رہے ہیں یہ موبائل فون لاتے, آپ کو معلوم تھا تو پہلے سے انتظام کیوں نہیں تھا؟ نہیں انتظام کیا ہے نا ہم نے, سر نظر آ رہا ہے. اب چیکنگ تو ہوگی نا ان کی, آپ یہ چاہتے ہیں کہ ان کی نہیں, یہ نہیں ہے کہ ان کی چیکنگ نہیں ہو, بات یہ ہے کہ جب ہم یہ آپ سے کہہ رہے ہیں کہ ان کی چیکنگ ہو, اور کم از کم ایک کوئی مقام ہوتا, کوئی وہاں پر تمبو ہی لگا دیتے, ایک ٹینٹ چھوٹا سا لگا دیتے, وہاں پر کر لیتے, یوں کھلے عام اس طرح سے کسی لڑکی کو اپنا سکارف نہ اتارنا پڑتا. آپ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ ان کے پیرنٹس ہیں, وہاں پہ سیکیورٹی اہلکار بھی ہیں. جو لڑکی پردہ کر رہی ہے, جس کے ماں باپ اس کو پردہ کرا رہے ہیں, جس کے گھر میں نقاب اوڑھا جاتا ہے, اس کے لیے یہ بات امپورٹنٹ ہے. نہیں دیکھیں ہم نے ان کو ابھی ایسی بات نہیں, ہم نے کالج انتظامیہ کو کہا ہے کہ آپ احتیاط رکھیں اور ٹھیک ہے اس طرح سے نہ. سر یہ بات ہے سر کہ آپ نے کہا ہے, سر یہ بات ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ نے کہا ہے, آپ نے اس کو نوٹس لیا ہے اور آپ اس کو دیکھ رہے ہیں, دیٹ از دا امپورٹنٹ تھنگ. بالکل کہا ہے, صحیح, تاکہ آئندہ ایسا کچھ نہ ہو, ایسا انتظام ہو. نہیں انشاءاللہ ایسا نہیں ہوگا, انشاءاللہ ایسا نہیں ہوگا, اور کوشش کریں گے ہم احتیاط کرنی چاہیے. بہت شکریہ. نام ہے دوسری بات یہ ہے کہ یہ سارا جو شور مچایا جا رہا ہے, یہ نقل سے روکنے پہ مچایا جا رہا ہے, پردے کا کوئی ایشو نہیں ہے اس میں. یہ سر آپ کا موقف تھا کہ پردے کا ایشو نہیں. بہرحال طالبات نے احتجاج کیا, ان کے والدین نے احتجاج کیا, تو ان کی بات کرنی بھی بہت ضروری ہے. بہرحال آپ نے ساتھ یہ بھی کہا کہ آج کی جائے گی, انتظامیہ کو بھی ایسا کہا گیا تاکہ آئندہ ایسا واقعہ نہ ہو, تاکہ طالبات احتجاج نہ کریں. لیکن نقل روکنا بھی ذمہ داری ہے انتظامیہ کی, بورڈز کی. لیکن اس حوالے سے کہا جاتا ہے کہ تمام بورڈز ناکام ہو چکے ہیں. سر بہت شکریہ, ساتھ آپ موجود تھے, اس سلسلے میں گفتگو کر رہے تھے. تو نقل کی ذمہ داری ان کے اوپر بھی عائد ہوتی ہے اور کہیں نہ کہیں پیرنٹس کے اوپر بھی عائد ہوتی ہے. اگر یہ بہانہ بورڈ کو مل رہا ہے کہ یہ والدین تھے, ان کی وجہ سے گڑبڑ ہوئی تھی, تو والدین کو خود بھی اسے دیکھنا چاہیے. یوں بھی اگر آپ اپنے بچے کو سکھائیں گے کہ نقل نہ کرنا, وہ نہیں کرے گا. اگر ماں باپ یہ کہہ دیں گے کہ نقل نہیں کرنی چاہیے, اور جب ہو رہی ہو, موقع مل رہا ہو, تو پیچھے نہیں رہنا چاہیے, پھر تو کچھ نہیں ہو سکتا, پھر تو تباہی ہی تباہی ہے. اب ذرا ہم تباہی کی بات کر لیتے ہیں. مونسون ابھی آیا نہیں, لیکن تباہی آ گئی. اپریل میں برسنے والی طوفانی بارشوں نے سب کچھ اجاڑ کے رکھ دیا. پنجاب بھر میں ہزاروں ایکڑ پر پھیلی فصل تباہ ہو کے رہ گئی. بالکل, اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ 100 سے زائد گھر بھی گر گئے. مختلف حادثات ہوئے جن میں درجنوں انسانی جانوں کا ضیاع ہوا. مانسون سے پہلے طوفانی بارشوں نے تباہی مچا دی, فصلیں بہہ گئیں, چھتیں گر گئیں, کئی انسانی جانیں ضائع ہو گئیں.
नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के मुताबिक मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में बारिशों से दर्जनों अफराद जाँ बहक और 150 से ज्यादा अफराद जख्मी हो गए। 100 से ज्यादा घरों को नुकसान पहुंचा। तूफानी बारिशों ने गंदुम और मकई समेत 35,000 एकड़ पर फैली फसलों को तबाह कर दिया। वजीर ज़राअत पंजाब के मुताबिक सर्वे के बाद किसानों के नुकसान का अजाला किया जाएगा, जबकि इस्लामाबाद में हालिया बारिशों के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल पर इजलास भी बुलाया गया, जिसमें महकमा मौसमियात ने ब्रीफिंग देते हुए बताया कि इस्लामाबाद में सैलाब और तूफान का कोई खतरा नहीं है। और चीफ मेट्रोलॉजिस्ट लाहौर डॉक्टर अजमत हयात साहब हमें ज्वाइन करें, उनसे बात करेंगे। सर वेलकम टू नया दिन। हम देख रहे हैं स्पेसिफिकली जनूबी पंजाब की अगर हम बात करें, वहां पर हमने देखा किस तरीके से मानसून से पहले जो बारिशें उन्होंने तबाही मचाई है। तो आगे के हवाले से क्या प्रेडिक्शन है सर? अभी तो मानसून नहीं स्टार्ट हुआ और इतनी बारिशें अगर होंगी, फसलों के हवाले से हम क्या उम्मीद रखें, कितनी तबाही होगी और अदरवाइज भी? ये जो करंट रेनफॉल सिस्टम है, ये सिर्फ अप्रैल में नहीं, पूरे विंटर में ही काफ़ी अच्छी बारिशें हुई अक्रॉस दी कंट्री। और ये करंट विंटर का एवरेज से ज़्यादा बारिशें होना ये एक्सपेक्टेड था। इस साल के एवरेज से ज़्यादा बारिशें होंगी। और अप्रैल के महीने का तो ये क्लाइमेट है कि जब भी बारिश होती है तो इसमें इसके साथ थंडर स्टॉर्म और ये हेल स्टॉर्म ये एसोसिएटेड रहता ही है। लेकिन इस साल जो अबव नॉर्मल रेंज हुई हैं ये पहले से प्रेडिक्टेड भी थी और एक्सपेक्टेड भी थी। जो कमिंग डेज है, कमिंग डेज में जो हमारे मोस्ट जो गंदम के फसल के इलाके हैं इनमें 23 तारीख तक जो है तो ड्राई वेदर एक्सपेक्टेड है। अगरचे सैटरडे नाइट को फाटा और DI खान वगैरह में थोड़ी बहुत बारिश, हल्की बारिश मुतवक्को है, लेकिन मोस्ट पार्ट्स ऑफ द कंट्री में 23 तारीख तक ड्राई वेदर है। और इस वक्त चूँकि क्रॉप्स तैयार हैं तो मेरी फार्मर से गुजारिश होगी कि इस ड्राई पीरियड का फ़ायदा उठाएं और अपनी क्रॉप्स को काटे भी और उनको संभाले भी, क्योंकि 23 तारीख को फिर एक वेदर सिस्टम आ रहा है जिसमें भी इंटेंसिटी उसकी ऐसी है कि उससे विंड भी चलेगी और उससे बारिश भी होगी हमारे अपर पार्ट्स में इंक्लूडिंग नॉर्थ बलोचिस्तान, और उससे हेल का भी एक्सपेक्टेशन है। तो 23 तारीख के वेदर सिस्टम के लिए फार्मर्स तैयार रहें, अपनी जो कटाई की है उसको संभाल लें ताकि कोई वेदर इंड्यूस्ड हैजर्ड ना हो। अभी जो ताज़ा बारिशें हुई हैं, जो तेज़ हवाएं चली हैं, क्या इसके ऊपर आप लोगों ने किसानों को अलर्ट दिया गया था, उनको बताया गया था? क्योंकि बहुत नुकसान हुआ है किसानों का। जी अब जो प्रेडिक्शन है जी, प्रेडिक्शन हमने जो हम हर महीने एक अपडेट देते हैं नेक्स्ट 3 मंथ की। इस दफ़ा भी 1 अप्रैल से ही हमने जो 3 महीने की जो प्रेडिक्शन है अप्रैल मई जून की वो हमने की है और इसको अपने अक्रॉस द टेबल जहाँ हमारी असेस हो सकती है हमने वहाँ भेजा है। बेसिकली जैसे आज आपने मुझे ऑनलाइन किया है, हमारी ये मीडिया से स्पेशल रिक्वेस्ट, क्योंकि मीडिया ही बेस्ट प्रोसीजर है पब्लिक तक पहुंचने का। तो अगर मीडिया में इस तरह रेगुलर हमारी इंफॉर्मेशन को एंड यूज़र तक पहुंचाता रहे तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई बंदा इस इंफॉर्मेशन से पीछे रह जाए, क्योंकि आजकल वेदर प्रिडिक्शन इट इज़ नॉट द इशू। जो कम्युनिकेशन गैप है ये यकीनन है, इस बारे में कुछ लोगों तक इंफॉर्मेशन पहुंच जाती है, कुछ तक नहीं पहुंच पाती, लेकिन जो प्रिडिक्शन ऑफ द सिस्टम्स है वो बहुत ही अब स्टेट ऑफ द आर्ट सिस्टम आ गए हैं। तो ये अब इसमें बारिशों से लगा नहीं, इन बारिशों से लगा नहीं कि स्टेट ऑफ द आर्ट सिस्टम आ गए, क्योंकि बहुत सारे किसान ये कह रहे हैं हमको अगर पता होता तो हम कुछ ना कुछ तो सेव कर लेते अपनी फसल। जी कम्युनिकेशन गैप यकीनन हो सकता है, लेकिन जो प्रेडिक्शन है कम्युनिकेशन गैप यही है कि जी जो फोरकास्ट हमने इशू की वो अगर किसी तक नहीं पहुंची तो दैट इज ये कम्युनिकेशन गैप है। लेकिन जो इवन अगर आप जो PDM में बलोचिस्तान है उसकी अगर आप जो उनका एक व्हाट्सएप ग्रुप है उसमें भी देखें तो ये 14 और 15 तारीख को जो ये उसमें भी इंफॉर्मेशन अवेलेबल थी कि जी हेल स्टॉर्म डिफरेंट पार्ट्स में इंक्लूडिंग जो हमारे साउथ पंजाब और नॉर्थ पंजाब ये डिवीजन वाइज इंफॉर्मेशन अवेलेबल है थी, बट कम्युनिकेशन बलोचिस्तान इज द इशू। जी कम्युनिकेशन गैप यकीनन इशू है। तो सर अब कम्युनिकेशन गैप ना हो, अब कम्युनिकेशन गैप ना हो, इसके लिए अब जैसे आप कह रहे हैं मीडिया दैट्स व्हाई वी आर टॉकिंग अबाउट इट।
اب 23 کو آپ کہہ رہے ہیں کہ 23 کو ایک نیا سسٹم جو ہے وہ فارمیٹ ہو رہا ہے اور اس سے بھی بارشیں ہوں گی اور اس طرح گسٹ ایونٹس ہوں گی. اسپیسیفکلی سر کون کون سے علاقے ہوں گے جو زیادہ متاثر ہو سکتے ہیں, سو دیٹ جو وہاں کا کسان ہے, جو وہاں پہ جو لوگ ہیں وہ پریکاشنری میئرز لے سکیں؟ جی آپ تک ہم جو انفارمیشن ہے جی یہ ڈسٹرکٹ لیول, ڈسٹرکٹ وائز بھی اور ڈویژن وائز بھی ہماری ویب سائٹ پہ یہ ڈیٹیل آ جاتی ہے. اگر آپ وہاں سے یہ انفارمیشن ڈسٹرکٹ وائز پک کر کے تو اور ڈویژن وائز پک کر کے اگر آپ اپنی پٹی چلاتے رہیں گے تو میرے خیال میں یہ زیادہ افیکٹو ہوگا. لیکن ابھی میں بتا دیتا ہوں کہ یہ جو نارتھ بلوچستان کے جو ریجن ہے جیسے کوئٹہ, اس کے بعد خوزدار, یہ جو زوب کا علاقہ ہے, شیرانی کا علاقہ ہے, اوپر ڈی اے خان کا علاقہ ہے, کے پی کے پورا جو کے پی کا جو ریجن ہے, اپر پارٹس آف دی پنجاب جو ہے, اور یہ انکلوڈنگ لاہور, ان میں جو ہے تو کشمیر کا ریجن ہے, یہ اپر پارٹس آف کنٹری سارے اس میں شامل ہیں. میں چھوٹی سی نشست میں ساری ڈیٹیل آپ کو شاید نہ دے سکوں, لیکن ہماری ویب سائٹ پہ ڈویژن وائز انفارمیشن آپ کو ملے گی. ویب سائٹ پر اویلیبل ہے, میڈیا کے تھرو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم پٹیاں چلائیں. ساتھ ہی میں یہ بھی جانتا ہوں جو کسان صبح سے لے کے شام تک کھیت میں ہے اس تک یہ انفارمیشن کیسے پہنچے گی؟ اگر وہ میڈیا نہیں دیکھ رہا, وہ ویب سائٹ نہیں دیکھ رہا, انتظامیہ کو آن بورڈ کیسے لیتے ہیں؟ کیونکہ واٹس ایپ گروپس تو ایکٹیو ہیں بٹ کسان واٹس ایپ یوز نہیں کر رہا, اس تک انفارمیشن کیسے پہنچتی ہے؟ کوئی میکنزم ایسا ہے جو آپ فالو کرتے ہیں؟ جی ریڈیوز بھی اویلیبل ہے. جی ریڈیو اب کسان کو بھی چاہیے کہ وہ اگر ویدر انفارمیشن اس کو افیکٹ کرتی ہے تو جیسے مجھے پانی کی ضرورت ہے تو مجھے اگر 10 شاپ ہیں, 10 شاپ میں ایک شاپ پہ پانی اویلیبل ہوتا ہے, آئی سرچ فار اٹ اینڈ گو ٹو بائی اٹ. تو جب اگر ایک چیز مجھے ریکوائرڈ ہے, مجھے تکلیف دے رہی ہے, تو میرا بھی کام بنتا ہے کہ میں متعلقہ انفارمیشن کو جہاں اس کے ملنے کے چانسز ہیں میں وہاں پہ جاؤں. تو میری کمیونٹی سے بھی گزارش ہوگی کہ چونکہ آج کل ویدر کی وہ کنڈیشن نہیں رہی کہ جی پہلے زمانے میں ہوتا تھا جی ویدر اگر 10 دن نہیں جو ہے تو جی ان کو موقع دے رہا کام کرنے کا تو ٹھیک ہے چل رہا ہے, لیکن اب ویدر آپ کے ڈیلی لائف کو امپیکٹ کر رہا ہے. تو اب آپ بھی ویدر کو اس طرح چیز کریں تاکہ ویدر کو دیکھیں. لیکن سر آپ نے کہا کہ 3 منتھس کی ویدر پریڈکشن ہوتی ہے, لیکن سر ڈے ٹو ڈے ہم دیکھتے ہیں فارمیشن ہو رہی ہوتی ہے, سسٹمز نئے داخل ہو رہے ہیں, نئے سسٹمز بن رہے ہوتے ہیں, اس کو بھی ساتھ ساتھ اپڈیٹ کیا جاتا ہے یا نہیں؟ یہ بھی ایک اہم سوال ہے کیونکہ ہم نے لاسٹ ویک بھی دیکھا جس طرح کراچی میں گسٹ ایونٹس آلدو وہ پریڈکشن تھی لیکن اس سے بھی بہت نقصان ہوا. اینی ویز سر بہت شکریہ, ساتھ آپ موجود تھے اور آپ یہ کہہ رہے تھے کہ کسان اگر وہ ویدر سے افیکٹ ہوتا ہے تو اس کو بھی دیکھنا چاہیے کہ ویدر پریڈکشن کیا ہے. اور آپ نے کھایا کیا ہے؟ یہ کوئی مچھلی تھی یا شارک؟ یہ جاننا تھا. تو شعیب گئے تھے کراچی فشریز اور انہوں نے پتا کیا کہ کراچی کے شہریوں کو شارک کھلائی جا رہی ہے. یہ خبر کتنی سچی ہے؟ ساتھ کے ساتھ یہ بھی جاننے کی کوشش کی کہ اگر موسم خراب ہو جائے تو پھر مچھیرے کرتے کیا ہے, کس طرح واپس خشکی تک پہنچتے ہیں. شعیب نے جو کچھ معلومات اکٹھا کی میں آپ کے سامنے رکھتی ہوں. فشریز یہاں جب آتے ہیں تو رش لگا ہوتا ہے, کاروبار ہو رہا ہوتا ہے, فش کی ہر قسم یہاں پر ہوتی ہے اور سی فوڈ لورز کی تو بہترین چوائس ہے فشریز تاکہ فریش پرانز لابسٹرز یہاں سے مل سکیں. اس کے ساتھ ساتھ چھوٹے دکاندار وہ بھی آتے ہیں تاکہ یہاں سے مال خریدیں اور پھر شہر بھر میں جا کر بیچا جائے. لیکن آج یہاں کاروبار ذرا ٹھنڈا ہے کیونکہ یہاں پر فشنگ نہیں ہو رہی. یہ جو لانچز کھڑی ہوئی ہیں یہاں پر, ایسا کبھی نہیں ہوتا کہ تمام لانچز یہاں پر ایک ساتھ کھڑی ہوں, کہ سمندر میں ہوتی ہیں, آتی ہیں, مال اتارتی ہیں, واپس چلی جاتی ہیں. لیکن موسم جو ہوا خراب تو کاروبار ٹھپ ہو کر رہ گیا. اب یہاں پر فشنگ نہیں ہو رہی, یہاں پر فش اویلیبل نہیں ہے, یہاں پر سی فوڈ اویلیبل نہیں ہے اور اسی لیے شہر میں بھی سی فوڈ یا فش فریش اس وقت اویلیبل نہیں ہے. تو بات کرتے ہیں کہ کب تک یہ معاملہ رہے گا ایسے. فشریز آئیں اور پھر فش لیے بغیر گھر واپس چلے جائیں. بھلا ایسا ہوگا تو سوال تو ہوگا کہ کیوں فش نہیں مل رہی. تو مینیجر مارکیٹنگ ناصر خان صاحب ہمیں جوائن کریں, ان سے بات کرتے ہیں. ناصر صاحب, یہ ساری بوٹس یہاں پر کھڑی ہوئی ہیں, فشنگ نہیں ہو رہی. اصل میں محکمہ موسمیات والوں نے جو ہے وہ ویدر کے حوالے سے جو ہے ہمیں منع کر دیا ہے. ہمارے چیئرمین حافظ عبدالبر صاحب نے جو ہے سختی سے پورٹ کلیئرنس جو ہم ان کو دیتے ہیں وہ بند کر دی ہے کیونکہ طوفان بہت زیادہ ہے, موجیں بہت تیز ہے. لانچیں جو ہے فشنگ پہ نہیں جا رہی, مگر جو لانچیں 10 اپریل یا 8 اپریل سے پہلے گئی ہوئی تھی
وہ تو مال لے کر آئی ہے اور مال بک بھی چکا ہے 2-3 دن میں. مگر اب جو ہے ہم نے جمعہ، ہفتہ، اتوار، پیر، منگل جو ہے پی سی بالکل ہم نے بند کی ہوئی ہے، کیونکہ پاکستان میری ٹائم سیکیورٹی نے بھی بالکل سختی کی ہوئی ہے. ان کی ٹیم جو ہے دوسری ہے JMICC میں، کیونکہ کچھ لانچوں کے ساتھ حادثہ پیش آیا ہے جو پہلے جا چکی تھی، اس کی وجہ سے جو ہے لانچیں اب شکار پر نہیں جا رہی. کیونکہ اب فشنگ نہیں ہو رہی، بوٹس نہیں جا رہی، تو جو مارکیٹ میں اس وقت فش ہے ڈیفینیٹلی تازہ مچھلی نہیں ہے. دیکھیں اس میں جو لانچیں باہر تھی وہ ہوا کے دباؤ کی وجہ سے واپس آ رہی ہے، تو ان میں تھوڑا تھوڑا مال ہے. ابھی ہم نیچے چلیں گے تو وہاں مارکیٹ آپ کو ہم دکھائیں. مارکیٹ میں جیسے کٹل فش ہے، ڈمری ہے، میا وغیرہ جو بھی ہے وہ آیا ہوا ہے، اور چھوٹی دوسری. لیکن ایک بڑا شہر اور پھر کراچی سے مچھلی باہر بھی جاتی ہے، تو یہ کیٹر تو نہیں کر پائے گا. یہاں پر فشریز میں بھی سٹور کی جاتی ہے مچھلی؟ جی بالکل، ہمارے پاس 28 جو ہے پروسیسنگ پلانٹ ہیں یہاں پر، 32 ہے بلکہ، مگر کچھ بند ہیں کچھ چالو ہے. وہ باقاعدہ دنیا کے ہر ملک میں جو ہے کیا نام ہمارے یہاں سے مال جاتا ہے. اس وقت چیئرمین فشریز عبد البر صاحب ہمیں جوائن کر چکے ہیں. سر ویلکم ٹو نیا دن. آپ سے آج ہم جاننا ہی چاہ رہے ہیں اپارٹ فرام دا ویدر کنڈیشنز اور مال اگر کم آ رہا ہے فار دیٹ میٹر مسئلے ہیں، آپ نے ویسے ناشتے میں کیا کھایا آج؟ میں نے آج ناشتہ بڑا ہیوی کیا، ہیلدی ناشتہ کیا. دیٹس گڈ. ہاں سر ناشتے میں فش تو نہیں کھائی ہوگی؟ نہیں فش نہیں، فش تو مل بھی نہیں رہی، کیسے کھائیں گے؟ ہاں ناشتے میں فش نہیں. سر کب تک آپ کو لگتا ہے یہ جو ویدر کنڈیشنز بہتر ہو جائیں گی اور جو ساری لانچز باہر اس وقت کھڑی ہوئی ہیں یہ واپس سمندر میں جائیں گے اور فشنگ کریں گے اور سی فوڈ واپس آئے گا؟ دیکھیے یہ تو ایک اچانک ایک قدرتی آفت تھی، اور اس پہ ظاہر ہے کہ احتیاطی طور تدابیر یہی تھی کہ ہم ان کو روک دیتے شکار. صحیح. تو بس یہ 1-2 دن کی بات ہے، جب یہ کلیئرنس مل جائے گی اس کی کہ جی ویدر کا کوئی ایسا وہ نہیں ہے، تو انشاءاللہ یہ جا سکتے ہیں. میں جاننا یہ بھی چاہ رہا ہوں کہ آپ کو کیا لگتا ہے، بیکاز یو آر چیئرمین فشریز، جب ہم یہاں پر پہنچتے ہیں اس ایون آپ کے آفس تک بھی ہم نے پہنچنا ہوتا ہے تو تھوڑی مشکل ہوتی ہے سر، تھوڑا مسائل ہیں، اس کو ایڈریس کیوں نہیں کرتے فشریز؟ اس کو ایڈریس کیوں نہیں کرتا؟ دیکھیں یہ اگر آپ آج سے 2 سال پہلے دیکھتے تو مسائل اس سے بہت زیادہ تھے، لیکن اب الحمدللہ بہت بہتر ہو گیا. ہم سے یہی برداشت نہیں ہوتا. میں آپ کو بتا رہا ہوں اب یہ ہمارا شروع ہو چکا ہے ڈیولپمنٹل کا سارا وہ، اور انشاءاللہ آنے والے 4-6 مہینوں میں آپ دیکھیں گے کہ یہ ہاربر بالکل چینج ہو چکا ہوگا، صاف ستھرا ہو جائے گا. بالکل جی بالکل. باہر والی یہ جو روڈز آپ دیکھ رہے ہیں، آپ میرے خیال میں روڈ کی بات کر رہے ہیں. میں ایگزیکٹلی میں روڈ کی بات کروں. میں یہاں پہنچنے تک جو رستے میں اکثر اگر سیوریج کا پانی یا فار دیٹ میٹر اگر اٹس اے بیڈ اسمیل، میں اس کی بات کر. دیکھیں بیڈ اسمیل تو آپ دنیا کے کسی بھی ہاربر پہ چلے جائیں آپ کو یہ اسمیل ملے گی. سر ایسا ہی ملے گا جب واپس آئیں گے. تو یہ میں نے فولڈ کیے اپنے پانچے اسی لیے کہ کہیں یہاں تک معاملات نہ پہنچ. نہیں آپ نے کوئی زیادہ فولڈ کر لیے اتنا. سر وہ لانگ شوز لینے چاہیے تھے مجھے باہر سے، وہ مل رہے تھے. کوئی نہیں، آپ دیکھیں میں نے بھی لانگ شوز نہیں پہنے ہوئے اور ایسا کچھ نہیں ہے. سر آپ کی تو گاڑی آتی ہے یہاں اندر تک، اس لیے آپ نے لانگ شوز نہیں پہنے. میں تو عام عوام کی بات کر رہا ہوں. نہیں اور لائٹر نوٹ پہ سے آپ کو آ کے واقعی لگتا ہے اگلے 4-5 مہینوں میں یہ بالکل انشاءاللہ بالکل فشریز ہو جائے گا؟ دیکھیں آپ نے صفائی کا نظام آپ نے ہاربر کے اندر دیکھا، آپ نے اندر معاملات بہت بہتر ہے، آکشن اور یہ سب چیزیں. دیکھیں باہر کا ایک ٹو بی ویری فرینک یہ ہمارے اس میں ڈومین میں نہیں آتا، لیکن وہ کراچی فش ہاربر اتھارٹی کا ایریا ہے، اور کراچی فش ہاربر اتھارٹی اب اس میں انہوں نے کام شروع کر دیا ہوا ہے جو ان کا ماسٹر پلان کے مطابق. لیکن اس کی وجہ سے کیا فشریز کے معاملات افیکٹ نہیں ہوتے؟ بالکل ہوتے ہیں جی. ہیوی ٹریفک کتنا ہوتا ہے یہاں پر. دیکھیں اب اس کا روڈ کا یہ 2-3 دفعہ پہلے ہم نے بھی اس کو اپنی مدد آپ کے تحت اس کو صحیح کروایا، لیکن اس کا یہ ہے کہ چونکہ سیوریج کا نظام پراپر نہیں تھا یہاں پر، تو کافی پرانا مطلب سیوریج کا وہ تھا، تو اس کی وجہ سے پانی کھڑا ہو جاتا تھا. پانی کی وجہ سے روڈ جو ہے اب اس پہ آپ نے دیکھا ہیوی کنٹینرز اور سارا مطلب ہیوی ٹریفک جاتا ہے، تو وہ اس کا پھر اب جو نیا جو پلان ہے وہ بالکل ڈفرینٹ ہے. اس پہ پھر مٹیریل بھی اس ٹائپ کا ہے اور سیمنٹڈ جو ہے وہ روڈ بنا. چلیں بہرحال آپ نے تسلی دی ہے جی انشاءاللہ بالکل تسلی دینا بڑی بات ہے. اچھا میں آپ سے جاننا یہ بھی چاہ رہا ہوں کہ کیونکہ اٹس بیڈ ویدر اور جو ہماری لانچز کچھ گئیں اور کچھ مس ہیپس بھی ہوئے، ہمارا سسٹم کتنا ڈیولپ ہو رہا ہے؟ میں نے سنا کہ GPS سسٹم لگا ہوا ہے میکسیمم لانچز میں. ہاؤ ڈز اٹ ورک؟
جی دیکھیں بڑی جو لانچیں ہیں جو ہائی سیز میں جاتی ہیں ان کو تو ہم نے وی ایم ایس سسٹم جو ہے وہ لازم کر دیا ہے. صحیح. اور جو اسمال بوٹس ہیں ان کے لیے بھی ہم ایک نیا جو وی ایم ایس سسٹم ہے ان کے لیے بھی ہم ان کو بھی دے رہے ہیں, لیکن وہ چونکہ افورڈ نہیں کر سکتے, یونٹ افورڈ نہیں کر سکتے, تو ہم نے ایک پالیسی ایک نئی بنائی ہے کہ جی ان کو انسٹالمنٹ پہ دے دیا جائے. جب آپ کو پتا کہ یہ تو پریڈکشن جو ہے محکمہ موسمیات نے 2 دن پہلے یا 3 دن پہلے کیا, تو ہم نے اسی وقت جو ہے وہ اناؤنس کر دیا تھا, باقاعدہ نوٹیفائی بھی کر دیا تھا, لیکن ان کو واپس آتے ہوئے بھی ٹائم لگتا ہے, تو کافی ساری لانچیں واپسی پہ تھیں جو حادثے کا شکار ہوئی. صحیح. اچھا سر, چند روز پہلے there were media reports to be specific print media, اس میں یہ ہم نے دیکھا اور شہری میں تشویش کی لہر بھی ہم نے دیکھی کہ شارک بیچی جا رہی ہے کراچی میں, اور ڈیفینیٹلی کیونکہ مچھلی یہاں سے آ رہی ہے, اور یہاں پہ شارک تو شاید نہیں ہوگی, وہ چھوٹے چھوٹے پیس میں اگر آگے بیچ دیں تو you never know. بٹ آپ کی نالج میں ایسا کچھ ہے کہ شہریوں کو شارک کھلائی جاتی ہے؟ نہیں, ایسا کچھ نہیں ہے. میں نہیں سمجھتا. دیکھیں شارک ایک بڑی نایاب مچھلی ہے. صحیح ہے. اور اگر شارک شہریوں کو مل رہی ہے کھانے کے لیے تو کھا لیں. تو اس سے بڑی کیا بات ہوتی ہے. میں نہیں سمجھتا کہ شارک ہے, یہ صرف ہمیں رومرز ہے. شارک جو ہے وہ بہت ریئر, میں نے اپنے ٹرنر میں نے ایک شارک دیکھی ہے. ایک شارک, شکر آپ نے یہ نہیں کہا میں نے ایک شارک کھائی ہے. نہیں, ایک شارک میں نے دیکھی تھی, جو اس کی میرے پاس فوٹیج بھی ہے, تو وہ میں نے دیکھی تھی کوئی آج سے کوئی 1.5 سال پہلے. اچھا, تو یہ جو تمام رپورٹس ہیں یو تھنک بیس لیس ہیں, فیبریکیٹڈ ہیں؟ بالکل بیس لیس. اوکے, ایسا کچھ ہو نہیں گا. تھینک یو سو ویری مچ سر, ساتھ آپ موجود تھے, اور جس طرح ایک اچھی خبر انہوں نے دی ہے وہ یہ ہے کہ جو پریشان ہوتے ہیں مجھ جیسے لوگ, کیونکہ میں آج تیسری بار فشریز پر آیا ہوں, میں کچھ پریشان ضرور ہوا, لیکن وہ پریشانی 5 منٹ کی تھی, پھر میں عادی ہو گیا تھا اس اسمیل کا بھی اور اس ایمبینس کا بھی. تو بہرحال تسلی دی ہے سر نے کہ معاملات بہتر ہوں گے. ان کی جورسڈکشن میں نہیں آتا, بٹ سٹل یو نو جب سب آپس میں مل کر بیٹھتے ہیں تو مسئلوں کا حل نکل آتا ہے. تو ہم ذرا چلتے ہیں بورڈ پر اور دیکھتے ہیں کہ ہاؤ ڈز جی پی ایس ورکس. اور آج ذرا بورڈ کی سائنس سمجھ رہے ہیں, جو آواز آ رہی ہے پہلے ذرا اسے کرتے ہیں آہستہ اور پھر بتائیں گے آپ کو کہ ہو کیا رہا ہے. جناب جی پی ایس سسٹم جو آس پاس بورڈز ہیں ان سے رابطہ بھی ہو جاتا ہے, ان سے بات بھی ہو جاتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر فشریز میں رابطہ کرنا ہو یا کہیں اور رابطہ کرنا ہو, کسی مشکل کی گھڑی میں رابطہ کرنا ہو, کوئی میسج دینا ہو, تو اس کے ذریعے میسج دیا جاتا ہے. یہ جی پی ایس سسٹم جس کا اینٹینا اوپر لگا ہوا ہے, اس پہ آپ چینل سیٹ کرتے جاتے ہیں اور آپ جس سے بات کرنا چاہیں آپ اس سے بات کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل ابھی 69 کا چینل سیٹ تھا, بٹ اگر میں 38 سیٹ کرتا ہوں تو یہاں سے بھی ہم بات کر سکتے ہیں. یعنی اس کی فریکوینسی جو میچ ہوئی, یعنی جس کی 38 پہ فریکوینسی ہوگی وہ ہم سے کمیونیکیٹ کر سکے گا. اور چونکہ اب ہم بات کر ہی رہے ہیں, ہم یہاں پر آئے گئے ہیں, تو دس از سم تھنگ جو بتاتی ہے کہ کتنے میل آپ کی رفتار ہے, کہاں پر آپ اس وقت ٹریول کر رہے ہیں, کتنے میل آپ آگے آ چکے ہیں. اینڈ یہ وہ ہے جو بتائے گا کہ آپ اس وقت ہیں کتنے پانی میں, یعنی گہرائی کتنی ہے. بٹ آج چونکہ ہم اسپیسیفکلی بات کریں جی پی ایس کی, کیونکہ بیڈ ویدر آج کل ہے, گسٹی ونڈز ہیں, اور ایسی صورت میں کوئی حادثہ نہ پیش ہے. ویسے تو تمام لانچز اس وقت یہاں پر فشریز میں ہی موجود ہیں, بٹ اگر کوئی لانچ جائے اور آگے چل کر بھی, تو جی پی ایس سسٹم از سم تھنگ جو کہ کمیونیکیٹ کرتا ہے, جو کہ مدد کرتا ہے تاکہ کسی بھی صورتحال سے نمٹنے کے لیے, آپس میں بات کرنے کے لیے ایک سسٹم ہو جو کہ آپ کا ساتھ دے, یعنی جو فشر مین ہے اس کا ساتھ دے. دنیا بھر میں ترقی ہو رہی ہے, بہتری کی باتیں ہو رہی ہیں, فشر مین کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے اقدامات کیے جا رہے ہیں. جی پی ایس واز ون تھنگ اباؤٹ اٹ, لیکن ہمیں بھی سوچنا ہے جب اتنی لذیذ فش ہے, جب اتنا اچھا سی فوڈ ہے, اور پاکستان کے پاس اتنے وسائل ہیں, کیونکہ ہماری فش تو ہے ہی بہت زبردست, ہمارا سی فوڈ تو ہے ہی بہت اچھا, تو یہ جو گندا پانی ہے اس پر بھی تو ہمیں بات کرنی چاہیے, اپنا اپنا کردار ادا کرنا چاہیے, کیونکہ ذمہ داری ساری ہم سب کی ہے. جب ہم پانی میں جائیں یا جب ہم ساحل پر جائیں یا جب ہم کہیں پر بھی جائیں تو کوشش کریں اپنے حصے کی صفائی ضرور کر لیں, کیونکہ اگر ہم اپنے ارد گرد کو رکھیں گے صاف تو پاکستان بھی ہوگا صاف, سمندر بھی ہوگا صاف. پاکستان میں سگریٹ پینے والوں کی تعداد بڑھنے لگی, اور تو اور خواتین بھی اب زیادہ سگریٹ پینے لگی ہیں. مرد کے مقابلے میں خواتین کے سگریٹ پینے کا تناسب
50% कैसे ये मुझे यानी समझाएं। अगर किरण 100 मर्द सिगरेट पीते हैं तो उसके मुकाबले में 50 खवातीन भी सिगरेट पीती हैं, और इनमें यूनिवर्सिटीज की तालिबात ये सबसे ज्यादा हैं। ये कहना है पाकिस्तान हार्ट एसोसिएशन का, और उन्होंने कुछ मुतालबात भी किए हैं कि अगर इसे रोकना है, इस मामले को रोकना है, इस मामले को देखना है, तो सिगरेट के पैकेट्स जो है उन पर टैक्स बढ़ाया जाए ताकि ये मामला रुक जाए। फिर सिर्फ खवातीन नहीं, मर्द भी जो सिगरेट कंज्यूम करते हैं उनकी तादाद में कमी आ सकती है अगर ये टैक्स बढ़ाया जाएगा इस पर। तो भाई इनकी फाइंडिंग्स क्या है और इनकी तजावीज़ क्या है, इसी सब के ऊपर बात कर लेते हैं। जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान हार्ट एसोसिएशन डॉक्टर सनाउल्लाह घुमान हमारे साथ हैं, तो उनसे मजीद बात करते हैं। डॉक्टर साहब ये बताइएगा, ये अदाद शुमार क्या और आपकी तजावीज़ क्या है इस सिलसिले में, और ये कितना खतरनाक है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं मशकूर हूँ समा टीवी का कि उन्होंने मुझे मौका दिया यहाँ बात करने का। हमारे सीनियर कहते हैं कि जंगल में मोर नाचा किसने देखा, तो मैं मशकूर हूँ आप लोगों का कि आप वो जंगल का मोर लोगों को दिखा रहे हैं। जैसा बताया गया, सनाउल्लाह घुमान मेरा नाम है, सेक्रेटरी जनरल हूँ पाकिस्तान नेशनल हार्ट एसोसिएशन का, और लोगों के लिए हेल्थ पे काम करने के लिए मुझे अभी प्रेसिडेंशियल अवार्ड जो है वो दिया गया है प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस 23 को, जो है ना, ये लोगों के लिए, ये हेल्थ पे काम करने के लिए। पाकिस्तान नेशनल हार्ट एसोसिएशन पिछले 35 साल से लोगों को दिल की बीमारियों से बचाव के लिए काम कर रही है, और दिल की बीमारियों में से एक मेन वजह तंबाकू नोशी भी है। तो हम जो है ना तंबाकू नोशी पे बड़ा काम करते हैं, लोगों को बचाने की कोशिश करते हैं। अफसोस उस वक्त हुआ जब 2017-18 में गवर्नमेंट ने तंबाकू के टैक्स कम कर दिए, तो बाकी लोगों के साथ साथ तंबाकू अपना पनाह को भी सबसे ज़्यादा तशवीश हुई। हमने जो है प्राइम मिनिस्टर मियां नवाज शरीफ से लेके साग डार तक, हेल्थ मिनिस्टर, फाइनेंस मिनिस्टर, स्पीकर कौमी असम्बली, सेनेट के चेयरमैन, हर बंदे का दरवाज़ा खटखटाया और बताया कि आपका ये एक्शन जो है ना वो बहुत गलत है, आपके इस एक्शन की वजह से तंबाकू कंजम्पशन बढ़ जाएगी। काफ़ी ममालिक की स्टडी दी, WHO की स्टडी दी, इंडिया की स्टडी दी कि जब आप जो है वो 10% सिगरेट के ऊपर टैक्स बढ़ाते हैं तो आपका 8% तक आपका कंजम्पशन जो है वो कम हो जाती है। तो जब आपने टैक्स जो है ना वो कम किया है तो आपकी टैक्स कंजम्पशन जो है वो आपकी तंबाकू कंजम्पशन ज़्यादा होगी। तंबाकू कंजम्पशन ज़्यादा होने का मतलब है बीमारियां और ज़्यादा बढ़ेंगी, आपका टैक्स भी कम होगा, और जो है ना हेल्थ बर्डन भी आपका ज्यादा होगा, और लोगों में मिजरीज भी ज्यादा जो है ना वो बढ़ेंगी। डॉक्टर साहब, जब हमारी बात मैं चाह रहा हूं जरा हम क्विकली अगर स्पेसिफिकली जो हम खवातीन की बात कर रहे हैं, क्योंकि आप लोगों की ये रिपोर्ट्स हैं, आप लोगों की ये रिसर्च है, सर एज ब्रैकेट क्या है, किस एज ब्रैकेट की खवातीन ज्यादा सिगरेट इस्तेमाल कर रही हैं अब, ये जो आपकी रिसर्च है, मैं चाहूंगा क्विकली इस पर बात कर लें। जी, तो मैं यह सबकी कि मेल भी जो है ना वो कर रहे हैं, और खवातीन में ज़्यादा रुझान बढ़ गया, पहले की निस्बत खवातीन में टैक्स जो है ना इसका रुझान बढ़ गया। लेकिन इसको कम करने का जो मैं तरीका बता रहा हूँ वो यही है कि दुनिया की स्टडी है कि जब इसके आप जो है ना वो टैक्स बढ़ा देंगे तो कंजम्पशन ऑटोमेटिकली इसकी जो है ना वो कम हो जाएगी, आप इसका इस्तेमाल कम हो जाएगा। जो गवर्नमेंट का एक्शन था तंबाकू पे टैक्स जो है ना वो कम करने का, उसकी वजह से हमारी जो है वो कंजम्पशन भी बढ़ गई है। तंबाकू के टैक्स जो है ना वो कम होने से तंबाकू इंडस्ट्री का जो है वो प्रॉफिट बहुत ज्यादा बढ़ गया है, सिगरेट जो है ना बहुत ज्यादा बन रहे हैं। लास्ट ईयर तो टैक्स बढ़ाया नहीं गया। नहीं सर, टैक्स नहीं बढ़ाया गया। प्राइम मिनिस्टर जो है हमारे वजीर जो सेहत जो है अमन महमूद कियानी साहब ने कोशिश की, पिछले दिनों हमारी मुख्तलिफ लोगों से मीटिंग्स होती रहती हैं, और उस मीटिंग में उन्होंने वादा किया कि हम इसके ऊपर एक सैंड टैक्स के नाम पे 10 रुपए का टैक्स लगा रहे हैं। उन्होंने समरी भी बनाई, लेकिन हमें अफसोस है कि जो है वो फाइनेंस मिनिस्टर जो है असद उमर साहब, मैं और ये एक बात और बताता चलूं, पिछली असम्बली में फाइनेंस कमेटी में ये डिस्कशन होती थी टैक्स के ऊपर, और हमारी पनाह की टीम वहां जाती थी। असद उमर साहब हमारे स्ट्रांग सपोर्टर होते थे कि जी ये टैक्स ज्यादा होना चाहिए, इसके ऊपर टैक्स ज्यादा होना चाहिए, 3rd ईयर जिसकी वजह से टैक्स कम हुआ है इसको खत्म होना चाहिए। स्ट्रांग सपोर्टर होते थे, हमारे साथ बोलते थे। लेकिन जब फाइनेंस मिनिस्टर बने हैं हमें नहीं पता कि वो किस प्रेशर में आ गए हैं, इंडस्ट्री के प्रेशर में आ गए हैं या किस प्रेशर में आ गए हैं,
हेल्थ मिनिस्टर समरी लेके जाते हैं टैक्स की, लेकिन जो है ना फाइनेंस मिनिस्टर उसको रिजेक्ट कर देते अच्छा हैं। चलिए अब ये फरमाइएगा, ये तो एक मामला हो गया ना, अब ये फरमाइएगा कि आप लोगों ने जितना रिसर्च किया खवातीन में सिगरेट नोशी का रुझान आपने इंतहाई खतरनाक हद तक बढ़ता हुआ पाया, कुछ रीजंस इसके पता चले? सिर्फ और सिर्फ इसलिए क्योंकि सस्ती है तो खवातीन भी इसका इस्तेमाल कर रही हैं, वो भी सिगरेट नोशी कर रही हैं, बस इतनी सी बात है? या इस मामले में आपने कुछ रिसर्च किया? एक तो मैं ये बात बताता हूं कि जब सिगरेट सस्ता होगा, लोगों की अप्रोच में होगा, लोग जो है ना वो इसको पिएंगे। फिर जो है ना वो एक WHO की जो है ना वो मुआहदा किया हुआ है पाकिस्तान ने कि FCTC के एक जो है ना वो उसके ऊपर पाकिस्तान ने पूरी दुनिया के साथ साइन किए हुए हैं कि आप तंबाकू के ऊपर कंट्रोल करेंगे। मैं सिर्फ ये बताता हूँ गवर्नमेंट को कि हमने पहले भी गवर्नमेंट को बताया कि आपने इंटरनेशनल मुआहदा की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, ये इंटरनेशनल मुआहदा के ऊपर अमल दरामद कर लें। जबकि सेनेट की कमेटी अभी जो है ना एक स्पेशल कमेटी इसके तंबाकू के ऊपर बनाई गई थी, देखिए उसकी रिकमेंडेशन भी गवर्नमेंट को गई है, उसमें भी यही लिखा गया है कि आप FCTC पर मुकम्मल अमल दरामद करें, ये सारे प्रॉब्लम वैसे ही हल हो जाएंगे। FCTC पर अमल दरामद जिसके आप सेक्रेटरी है पाकिस्तान और इसने इंटरनेशनल मुआहदा के साइन किए हुए हैं, उसके ऊपर अगर मुकम्मल जो है ना वो किया जाए, अमल दरामद किया जाए, सेनेट कमेटी की गवर्नमेंट को जो है ना वो रिकमेंडेशन है कि अगर उस पर अमल करेंगे तो ये प्रॉब्लम हल हो सकती है। अच्छा डॉक्टर साहब, अब जरा क्विकली लोगों को ये बताइएगा जो हमको अभी देख रहे हैं, बिल्कुल ना पॉइंट्स बता दें हमें जल्दी जल्दी से। सिगरेट पीने का नुकसान क्या, वो जिसके हाथ में भी सिगरेट है या वो जो सिगरेट नोशी करना चाहता है या करना चाहती है, उसको आप जरा क्विकली बताइए कि किन किन नुकसानात से उसको दो चार होना पड़ेगा। मैं एक इससे आगे की बात बताता हूं कि वो उनको तो हार्ट प्रॉब्लम भी होंगे, लंग्स प्रॉब्लम भी होंगे, कैंसर भी होगा, TB भी होगी, सारे प्रॉब्लम होंगे। लेकिन अफसोस की बात उन लोगों के लिए जो सिगरेट नहीं पीते, इनके धुएं की वजह से उनको भी ये प्रॉब्लम उतना ही हो रहा है जितना कि इनको पीने वालों का हो रहा है। पहले फर्स्ट हैंड और सेकंड हैंड होती थी कि आप कोई सिगरेट पी रहा है तो उसके धुएं की वजह से दूसरे बंदे को जो है ना वो बिल्कुल सेम बीमारियां, सारी बीमारियां उसको ट्रांसफर हो रही हैं और तकरीबन 80% बीमारियों की जड़ जो है वो तंबाकू नोशी है। अभी नई रिसर्च आई है थर्ड हैंड स्मोकिंग कि अगर आपके कमरे में कुछ सिगरेट पी के चला गया, आपकी गाड़ी में कुछ सिगरेट पी के चला गया, वो आपके सामने नहीं पी रहा, वो सारे केमिकल वहां छोड़ गया है, आपके कमरे में छोड़ गया है, आपकी गाड़ी में छोड़ गया है, आपके घर में छोड़ गया है। जब आपके बच्चे वहां जो है वो सांस लेंगे, आपके घर वाले सांस लेंगे, उनको भी वो सेम जो है ना वो बीमारियां जो है ना वो लगेंगी, सारे केमिकल वो जो है ना वो भी अफसोस की बात कि पीने वाला अपना नुकसान कर रहा है, लेकिन उसके अलावा कितने लोगों को जो है ना हम नुकसान दे रहे हैं, अपने आसपास के लोगों का भी नुकसान कर रहे हैं। सर बहुत शुक्रिया, साहब मौजूद है। जिस तरह आप कह रहे हैं कि अगर बढ़ाया जाएगा तो सिगरेट की कंजम्पशन कम होगी, इसके साथ साथ अगर 48 रुपए मुकर्रर है सिगरेट की कीमत यानी पैक की कीमत, लेकिन देखते हैं कुछ ऐसे इदारे हैं जो कि सस्ती सिगरेट बेच रहे हैं, उसमें स्पोर्ट्समैन की तस्वीर लगा रहे हैं, उसको इतना हाईलाइट करें, इससे भी कंजम्पशन बढ़ती जाती है चाहे मर्दों में या खवातीन में। तो इसको भी देखना चाहिए क्योंकि हेल्थ रेगुलेशन SRO है लेकिन उस पर इंप्लीमेंटेशन नहीं हो रहा, और इसीलिए तो आज हमको ये सारी बात करनी पड़ी। यानी आपसे इजाजत चाहिए, तो मुलाकात होगी मंडे को, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। फीडबैक जरूर दीजिएगा।